أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، انشاءاللہ آج کے اس مختصر سے وقت میں ایک اہم موضوع سے متعلق گفتگو کی جائے گی، وہ یہ ہے کہ جو اہل السنہ والجماعہ کا جو موقف ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت ویسے ہونی چاہیے جیسے اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنا کر کے مبعوث فرمایا اور آپ کو طریقہ بتلایا کہ اللہ کی عبادت کیسے ہونی چاہیے، اور ہر دور میں جب انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آتے رہے تو ان پر جو لوگ ایمان لاتے اس میں وہ لوگ بھی ہوتے جو پہلے پہل آپ پر اسلام لائے ہوں اور انبیاء کے مزاج سے نبوت کے مقام کو، نبوت کے علم کو وہ اچھی طرح سمجھ سکیں، ایسے لوگ ہوتے تھے. یعنی کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جو بھی انبیاء ہیں، چاہے موسیٰ علیہ السلام ہوں، ان سے پہلے ابراہیم علیہ السلام ہوں، ان پر جو لوگ ایمان لاتے تو ان میں کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے جو صاحب علم ہوتے، جو نبوت کو اچھی طرح سمجھتے اور پھر اس کو لوگوں تک پہنچاتے، تو ان کا بہت ہی معیار ہوتا، ان کا اعتبار ہوتا اور ان کی ایک حیثیت ہوتی. ویسے ہی آپ علیہ الصلوۃ والسلام بحیثیت نبی کی جو لوگ آپ پر ایمان لائے، بالجملہ میں صحابہ کی بات کر رہا ہوں، آپ علیہ السلام کے جو صحابہ ہیں وہ چونکہ اللہ کے رسول کے صحبت میں تھے اور براہ راست آپ سے انہوں نے علم لیا، تو پھر وہ لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو ایک اعتبار دیا ہو، ان کی ایک حیثیت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی کہ دین کے ہر باب میں ان سے سیکھا جائے، ان سے لیا جائے، اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو براہ راست دیکھا، ان سے علم حاصل کیا، ان کی گھر کی، باہر کی زندگی، سفر کی زندگی، حضر کی زندگی، کھانے پینے کے آداب، نماز، روزہ، حج، ہر چیز، جہاد سے متعلق، جود و سخا سے متعلق، آداب اور دیگر جو بھی مسائل ہو سکتے ہیں زندگی کے، سب انہوں نے اللہ کے رسول سے لیے، اس لیے کہ وہی ہم تک پہنچائے اس دین کو. تو
رمضان کا مہینہ بھی کچھ ایسا ہی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو طرز طریقہ تھا، صحابہ کا جو معاملہ تھا، وہ ہمارے لیے اصل کی حیثیت رکھتا ہے کہ ہم یہ جانیں کہ ہمارے سلف رمضان میں کیسے تھے۔ رمضان سے متعلق جو مسائل ہیں وہ اپنی جگہ پر معلوم کرنا چاہیے یقیناً، لیکن رمضان میں ہونے والی جو مختلف عبادتیں ہیں ان سب میں سلف کا کیا طریقہ تھا وہ جاننا چاہیے۔ رمضان میں ہونے والی جو عبادتیں ہیں مختلف ہیں، ایک تو روزہ ہے، قیام اللیل ہے، اور بالخصوص قرآن مجید کی تلاوت ہے، ذکر و اذکار ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنا ہے، ایسی مختلف عبادتیں ہیں۔ ایک ایک حصے کو ہم لیں گے اور انشاءاللہ جانیں گے کہ سلف کا کیا طریقہ تھا، اور جب سلف کہتے ہیں تو سب سے پہلے اللہ کے رسول کا نام آتا ہے علیہ الصلوۃ والسلام، پھر اس کے بعد پورے کے پورے صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین، پھر صحابہ کے تلامذہ۔ صحابہ کے بارے میں ایک بات عمومی طور پر یہ معلوم ہونی چاہیے کہ صحابہ صرف اللہ کے رسول کی باتوں کو سن کر پہنچانے والے لوگ تھے، صرف اتنی ہی بات نہیں تھی، بلکہ پہنچانے سے پہلے اس کے وہ عامل تھے، اس پر عمل کر کے ہی لوگوں کو بتلاتے۔ صرف اس حد تک ان کا کام نہیں تھا کہ نبی سے سن کے آگے والے تک پہنچا دیں، صرف ارسال والی بات نہیں تھی، صرف بات کو دوسروں تک پہنچانا صرف وہی مزاج نہیں تھا ان کا، بلکہ وہ حدیث کے راوی ہیں تو پھر حدیث پر وہ عمل کرنے والے بھی۔ ان کا چونکہ ایسا مزاج تھا تو بعد میں انہوں نے اپنے تلامذہ جو تابعین ہیں ان کو بھی ایسے ہی مزاج دیا۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی زندگی کو جنہوں نے لکھی ہے، اور ان کی زندگی کو پورے تفصیل کے ساتھ لکھا ہے جنہوں نے، اس میں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے متعلق یہ بات بالخصوص لکھتے ہیں کہ آپ نے جو مسند احمد ہے، پورا موسوع ہے، پورا انسائکلوپیڈیا ہے وہ حدیث کا، مسند احمد بن حنبل، کم و بیش 40,000 حدیثیں ہیں اس میں تکرار کے ساتھ، بغیر تکرار کے 29,000 حدیثیں ہیں مسند احمد میں۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے تعلق سے آتا ہے، اور یقیناً یہ کوئی بھی تعجب کی بات بھی نہیں ہوگی ان کے حق میں، کہ جب کسی حدیث کو مسند احمد میں وہ داخل کرتے تو اس پر وہ عمل کرتے۔ تو ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ حجامہ والی جو حدیث تھی، پشنا لگانے والی، اس حدیث کو مسند احمد میں داخل کرنے سے پہلے اس پر عمل کیا، حالانکہ انہیں اس کی ضرورت نہیں تھی، یعنی جسمانی طور پر کوئی عارضہ نہیں تھا، کوئی تکلیف کی بات نہیں تھی، اور ایسا نہیں تھا کہ کہیں خون جو ہے انہیں منجمد ہو گیا ہو، اسے ہلکا کرنا ہو، کہیں خون فاسد ہو گیا ہے اسے درست کرنا ہو، ایسی حاجت نہیں تھی ان کو، لیکن بس حدیث کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے جنہوں نے ایک ذریعہ انہوں نے استعمال کیا کتابی شکل میں، اس میں داخل کرنے سے پہلے اس پر عمل کیا۔ یہ ایک واقعی ہمارے سلف کے لیے کوئی تعجب کی بات نہیں تھی ان کے حق میں جب ہم پڑھتے ہیں۔ تو اسی لیے جب یہ کتاب الصوم سے متعلق احادیث ہم کو ملتی ہیں جن صحابہ کے ذریعے سے، یقیناً وہ اس کے سب سے پہلے عامل تھے۔ تو سب سے پہلے ہم لوگ انشاءاللہ قرآن مجید کی تلاوت سے متعلق لیتے ہیں۔ یہ قرآن مجید کی تلاوت یہ تو عمومی ہونی چاہیے، لیکن بالخصوص رمضان کی اگر بات آتی ہے تو صحابہ کا اس معاملے میں کیا عمل تھا، اور بالخصوص اللہ کے رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ حالانکہ آپ علیہ السلام کو ہم جب دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں اللہ کے رسول علیہ السلام سے متعلق اتنی جگہ پر اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا، کہ جب ان لوگوں پر ہماری آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں تو سامنے والوں کا عمل کیا رہتا ہے، یعنی غیر مسلم کفار مراد ہیں، جب ان کے پاس جاتے تھے نبی قرآن کی تلاوت کرتے تھے تو ان کا کیا انداز ہوتا تھا۔ مطلب یہ کہ قرآن کی تلاوت بکثرت اللہ کے رسول سے ہوا کرتی تھی دعوت و تبلیغ کے میدان میں صلی اللہ علیہ وسلم۔ وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ، میں قرآن کی تلاوت کروں اس کا مجھے حکم دیا گیا۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایسے ہی قرآن کی تلاوت زیادہ کرتے تھے، لیکن جب رمضان کا مہینہ آتا تھا تو آپ کی قرآن کی تلاوت کا انداز کچھ الگ ہوتا، آپ بہت زیادہ قرآن کی تلاوت کرتے، حتیٰ کہ رمضان کے مہینے میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دونوں قرآن کا مدارسہ کرتے، اللہ کے رسول کو وہ سناتے اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رسول کو سناتے رمضان کی راتوں میں۔ یعنی مان لیجئے کہ 23 سال میں قرآن نازل ہوا، آپ کی نبوت کی عمر 23 سال ہے، تو
تو ہر سال جتنا قرآن نازل ہوا ہوتا اتنا حصہ اس رمضان میں مدارسہ ہو جاتا، ایک دوسرے کو سنا لیتے، پھر دوسرے رمضان کا جتنا حصہ قرآن کا نازل ہوا ہوتا پھر پورا ملا کر کے، ایسے جس سال اللہ کے رسول کا انتقال ہوا علیہ السلام اس سال قرآن مجید کا پورا حصہ جو ہے آپ کو سنایا گیا اور اللہ کے رسول نے ان کو سنایا، تو آپ علیہ السلام ہر رمضان میں جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر کے قرآن کا مدارسہ کرتے، وہ ایک ان کو سناتے وہ ان کو سناتے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح بخاری کی اور بہت معروف حدیث ہے جو صحیح بخاری کی سب سے پہلی کتاب ہے کتاب بدء الوحی، اس میں یہ حدیث ہے اور کتاب فضائل القرآن میں بھی یہ حدیث ہے کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام ہر رمضان کی راتوں میں، وَكَانَ يَلْقَاهُ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ مِّن رَمَضَانَ فَيُدَارِسُهُ الْقُرْآنَ، تو آپ علیہ السلام اور جبرائیل علیہ السلام دونوں آپس میں ہر رمضان قرآن کا مدارسہ کرتے، اور جس سال آپ کا انتقال ہوا اس سال دو مرتبہ کیا گیا۔ یہاں ایک جو بتلانے کی بات ہوئی کہ ایک تو آپ علیہ السلام رمضان میں خوب قرآن پڑھتے تھے لیکن خصوصیت کے ساتھ رمضان کی راتوں میں زیادہ پڑھا کرتے تھے، اس لیے کہ حدیث میں جو بات آئی ہے وَكَانَ يَلْقَاهُ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ مِّن رَمَضَانَ، رمضان کی ہر رات کو بالخصوص یہ زیادہ پڑھا کرتے تھے، اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے آٹھویں صدی ہجری کے ایک عظیم عالم دین حافظ ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ، ان کی ایک کتاب ہے لطائف المعارف، ان کی ایک کتاب ہے مختلف جگہوں سے چھپی ہیں محقق انداز میں، تو اس میں وہ لکھتے ہیں کہ اس حدیث کی روشنی میں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ فدل على استحباب الاكثار من التلاوه في رمضان ليلا، کہ رمضان کی راتوں میں بالخصوص قرآن کی کثرت سے تلاوت کرنا ایک مستحب عمل ہے، یعنی اس کے دن میں بھی پڑھنا چاہیے لیکن بالخصوص اس کی راتوں میں۔ کیوں اس کی راتوں میں؟ اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہر رمضان میں جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو جو قرآن سناتے تھے وہ رات میں سناتے تھے، اور جبرائیل بھی جو سناتے تھے واپس میں علیہ السلام وہ بھی رات میں سناتے تھے، اور جس سال آپ کا انتقال ہوا اس سال دو مرتبہ ایسے عمل آیا۔ تو رمضان کی راتوں میں قرآن کی تلاوت بکثرت کرنا یہ زیادہ سود مند ہے، زیادہ فائدہ مند ہے۔ دن میں آدمی مصروف رہتا ہے اور روزی کے حالت میں بھی رہتا ہے اور دیگر کام کاج بھی رہتے ہیں، اس لیے کہ رمضان کے مہینے میں آدمی کو ایسے بھی نہیں ہونا چاہیے کہ کلیتاً مکمل طور پر وہ اپنی کام کاج سے کاروبار سے مکمل طور پر چھوڑ دے، اور یقیناً جو اسلام ایسے تعلیم نہیں دیتا ہے، لیکن اسی لیے اس کی راتیں چونکہ آدمی میں زیادہ شغل والی بات نہیں رہتی، آدمی زیادہ مشغول نہیں رہتا ہے، ایک سوئی اسے رہتی ہے، ایک جہتی رہتی ہے، سکون رہتا ہے، تو پھر ایسے میں جتنا اسے میسر ہو قیام اللیل کے علاوہ میں وہ قرآن کی تلاوت یوں ہی کرے، سنے بھی سنائے بھی، اس کے پاس اچھے اچھے قرآن کا اس کے پاس اس کی تلاوتیں موجود ہوں، ان کی مصنوعات ہوں اس کو بھی سنیں، خود بھی پڑھیں، یہ ساری شکلیں اس کے اندر موجود ہیں۔ تو بہرحال یہ رات میں پڑھنا زیادہ فائدہ مند ہے۔ قرآن جب ابتدائی طور پر نازل ہونا، اس کی جب ابتدا ہوئی تھی قرآن کے نازل ہونے کی، تو سورۃ المزمل قرآن مجید کی ابتدائی سورتوں میں سے ہے، اس کی جو ابتدائی آیات ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو رات میں اٹھ کر کے نماز پڑھنے، تہجد کا اہتمام کرنے، قیام اللیل کے اہتمام کرنے کی جہاں تلقین کی، اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا اس کی وجہ بتلاتے ہوئے کہ ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا و اقوى مقیلا، رات میں جو آدمی قرآن پڑھتا ہے اس کی تدبر کرنے کے اعتبار سے، اس کی سمجھ بوجھ کے اعتبار سے، فہم کے اعتبار سے، اور اس کا اثر لینے کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے اس کے لیے جو بہت جو ہے فائدے کی چیز ہوتی ہے، تو ایک مجرب عمل بھی ہے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں بالخصوص پرانے علماء کی جب تاریخ پڑھتے ہیں، آج بھی جو بڑے علماء ہیں ہندو پاک میں دیگر علاقوں میں، ان کی زندگیوں کو جب ہم پڑھتے ہیں، جو باحیات ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، ان کی بھی
تو ان کی زندگیوں میں ایک راز کی بات یہ ہے کہ وہ عمومی طور پر فہم شریعت کے لیے رات کے وقت کا استعمال کرتے ہیں، رات میں اٹھنا، قرآن میں تدبر کرنا، اس کی تلاوت کرنا، اور اس معاملے میں جو ہے مختلف تفاصیل کو پڑھنا، یہ عمومی طور پر رات کا حصہ زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ ایک مجرب عمل بھی ہے، اس لیے کہ بڑی بڑی شخصیات کی زندگی میں ہم یہ دیکھتے ہیں، اور سبحان اللہ ان کے سرخے اللہ کے رسول علیہ وسلم رات میں اس کا زیادہ اہتمام کرتے تھے۔ تو ہمارے پاس الحمدللہ ایک نادر صورت ہمارے لیے زندگی میں کہ ایک اور مرتبہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کا مہینہ عطا فرما رہا ہے، تو اس کی راتوں کو ہم ضائع نہ کریں۔ عمومی طور پر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ رات میں تراویح ہوتی ہے، اس کے بعد درس ہوتا ہے، مسجد سے نکلے لوگوں سے بات چیت ہوتی رہتی ہے، پھر گھر جانے تک جو ہے کافی وقت نکل جاتا ہے، گھر میں گئے کچھ کھائے پیے، پھر جو ہے کچھ ادھر ادھر کی باتیں اور یوں سو گئے، پھر اس طرح سے ہماری راتیں نکل جاتی ہیں۔ تو اپنے وقت کی قدر کریں، ایسی میں راتوں کو ضائع نہ کریں، ورنہ یہ باتیں صرف پڑھنے پڑھانے کے حد تک رہ جائیں گی، نہ اس پروگرام کا کوئی حاصل ہوگا، نہ اس کا کوئی نتیجہ ہوگا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس کو عمل کرنے کے لیے ایک مرتبہ کوشش کر کے دیکھیے، آدمی اللہ کی توفیق سے اگر اس میں ڈھل جاتا ہے تو پھر اس کے لیے ایک آسان چیز ہو جاتی ہے۔ وہ تراویح کے علاوہ فور اگر کہیں درس ہے تو اس کو سنیں اور فوری طور پر نکل جائیں گھر کے لیے، کچھ آرام کرنا ہے آرام کر لیں، اس کے بعد تھوڑی ہی دیر سے آدھا پارا ہی صحیح یا پو پارا ہی صحیح پورے انہمام کے ساتھ، پورے غور و فکر کے ساتھ پڑھیں، اور مزید موقع ملے تو اس کے ترجمے پہ ایک نظر ڈال لیں، تو پھر آپ دیکھیں کتنا فائدہ ہوتا ہے پوری یکسوئی کے ساتھ عمل کرنے سے۔ تو یہ ایک اہم چیز ہے جو آپ اہل علم نے اس طرف خوب توجہ دلائی ہے۔ رمضان کے مہینے کے سلسلے میں ہمارے علماء کا، جو قدیم علماء ہیں، ان کا طرز بالکل الگ تھا، جسے کہتے ہوئے خود ہم لوگوں کو شرم آتی ہے، کیونکہ ہماری زندگیوں میں ہم کوشش کرتے ہیں لانے کی، لیکن وہ نہیں لا پاتے ہیں بہت مشکل کے ساتھ۔ کہ امام مالک رحمہ اللہ ان کے ایک شاگرد ہیں جو بعد میں اندلس چلے گئے تھے، ان کا نام تھا عبداللہ ابن الحکم، عبداللہ ابن الحکم ابن اعین المصری، مصر کے تھے، وہاں سے جو ہے پھر وہ اندلس وغیرہ چلے گئے تھے۔ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا تو امام مالک رحمہ اللہ کا معاملہ ایسا ہوتا تھا کہ دن میں ان کے درس کے کچھ خاص وقت ہوتے تھے، امام مالک رحمہ اللہ کے حلقے بہت بڑے بڑے ہوتے تھے مسجد نبوی کے اندر، اور مسجد نبوی میں بہت بڑے بڑے علماء پڑھا چکے ہیں ان سے پہلے بھی۔ امام مالک کا جب پیریڈ آیا تو امام مالک رحمہ اللہ، نہیں بولنے کی بات نہیں ہے، حقیقت میں جو ہے انہوں نے اس کے بڑے بڑے علماء کی جو ہے تصدیق کے ساتھ وہاں پر پڑھانے کے لیے وہ بیٹھے تھے، لیکن جب رمضان کا مہینہ آتا تو امام مالک رحمہ اللہ پورے ان کے جو حلقے ہوتے تھے سب ختم کر دیتے تھے، رمضان کے مہینے میں اپنے پورے حلقوں کو ختم کر دیتی، اور اہل علم کے ساتھ ان کی جو مجالست ہوتی، جسے بیٹھ کے مذاکرہ کرتے اور مسائل کی چھان بین کرتے، اسے بھی ایک حد تک کم کر دیتے تھے، کافی حد تک کم کر دیتے تھے۔ اور یہ عبداللہ بن حکم کہتے ہیں، جو خاص تلمیذ ہیں امام مالک کے، خاص تلامذہ میں ان کا شمار ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ امام مالک رحمہ اللہ کے ہاتھ میں رمضان کے مہینے میں صرف مصحف دکھائی دیتا تھا، دیگر چیزیں دیگر کتابیں نظر نہیں آتی تھیں، صرف مصحف، تو اسی کو لے کے بیٹھتے اور اسی کے ساتھ لگے رہتے۔ تو ان کا جو عام جو طرز ہوتا، یعنی دروس کا یا جو افتاح وغیرہ کا یا لوگوں کو جو مسائل سمجھانے کا، یہ یا اہل علم کے ساتھ بیٹھ کر کے مذاکرہ کرنے کا، یہ سب معاملہ نہیں ہوتا تھا، سب سے کلیتاً فارغ ہو جاتے اور صرف مصحف ان کے ہاتھ میں دکھائی دیتا۔ یعنی ایک تعجب کی بات تھی، اس لیے کہ جو ہی قرآن جب ہاتھ میں آتا ہے تو اس کے ساتھ کافی چیزیں جڑ جاتی ہیں، بالخصوص امام مالک جیسے صاحب علم ہوں تو پھر قرآن کے ساتھ اس کی دسیوں علوم اس کے ساتھ جو ہے جڑے رہتے ہیں ذہنی طور پر، آدمی سب کو لے کر چلتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی بڑے صبر کے ساتھ آپ پوری چیزوں سے فارغ ہو کر قرآن کی طرف آمادہ ہوتے، دیگر دنوں کے مقابلے میں زیادہ تلاوت کرتے، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ پورے رمضان میں اور کوئی چیز نہیں ہے ان کے لیے، صرف یہ ایک ہی مسئلہ ہے جو قرآن کی تلاوت کا ہے۔ تو بہرحال یہ ایک عام بات نہیں تھی، جب ہمارے یعنی اس طرح کے سلف کے دور میں اس طرح کی باتیں سامنے آتی ہیں تو ایک بہت ہی اہم بات ہوتی ہے، یعنی عملی طور پر یہ سب میں یکساں بات ہوتی ہے۔ ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اسی کتاب میں لطائف المعارف میں کہ سلف سے متعلق ہم لوگوں نے جتنا مطالعہ کیا، جتنی ان کی زندگیوں کو پڑھے، مرد ہوں، خواتین ہوں، بزرگ حضرات ہوں، نوجوان ہوں، رمضان کے مہینے میں ان کی تلاوت
ایک عجیب سا منظر ہوتا، بالخصوص رمضان کی راتوں میں گھروں میں، مسجدوں میں، بلکہ گھروں سے مسجدوں میں آتے جاتے، کہیں اور آتے جاتے، صرف تلاوت قرآن مقصود ہوتا۔ گھروں میں ہلکی ہلکی عجیب سی آوازیں آتی تھیں، ایک گھر میں ایک طرح کی تلاوت، پھر ایک اور گھر میں گزرتے ہیں تو ایک طرح کی تلاوت، اس طرح سے پورے گھرانوں میں عجیب سا مزاج ہوتا تھا تلاوتوں کا۔ یہ یقیناً برکتوں کا دور تھا حقیقت میں۔ انفرادی طور پر ابھی بھی ایسے لوگ ہیں الحمدللہ، تو جو ہے اس پروگرام کا یہی مقصد ہے کہ ہمارے سلف کی زندگی کو سامنے ہم رکھیں، اور یقیناً اللہ نے ان کو برکتوں سے نوازا ان کے وقت میں، ان کی دیگر چیزوں میں، تو ہمارے اس عمل کی وجہ سے اللہ ہمارے ساتھ بھی وہ وعدہ پورا کرے گا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وعدہ کسی زمانے سے، کسی فرد سے مختص نہیں ہے، جو اس پہ اترتا ہے اللہ کا وعدہ اس کے ساتھ ہے۔ اگر یقیناً ہم بھی ہماری زندگی میں بالخصوص عام دنوں سے ہٹ کر رمضان میں خصوصیت کے ساتھ اس کی تلاوت کرتے ہیں، اور نبی کا عمل ہمارے پاس ہے، صحابہ کا عمل ہمارے پاس ہے، اس کی راتوں میں زیادہ الگ سے عمل کرتے ہیں، تو وہ برکتوں سے ہم بھی مال مال ہوں گے۔ یہاں میں نشاندہی آپ کو یہ کروں گا کہ ہم جو تلاوت سنتے ہیں تراویح میں، اس کا ایک الگ معاملہ ہے۔ ہم چاہیں نہ چاہیں ہمیں کھڑے ہو کر کے سننا ہی پڑے گا، ہم تو پڑھ نہیں سکتے تراویح میں، ہم کو تو سننا ہی پڑے گا، وہ ایک الگ عمل ہے۔ لیکن ہم گھر جا کر کے یا تھوڑی دیر مسجد میں بیٹھ کر کے، بلکہ مسجد سے بڑھ کر کے گھر میں پڑھیں گے تو زیادہ بہتر رہے گا۔ ہم یہاں سے گھر جائیں اور گھر جا کر کے وضو کر کے الگ سے جو ہے ہم آدھے گھنٹے کی تلاوت کرتے ہیں، آدھے پارے کی تلاوت کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہ زیادہ فائدہ ہوگا ہماری زندگی میں، اس لیے کہ وہ ہم نے خود سے کیا ہے۔ یعنی مطلب یہ ہوگا تراویح میں ہماری اعمال کی کوئی نہیں واضح نہیں ہوتی، وہاں پر ہم چاہ کے کر رہے ہیں کہ یا کراہت کے ساتھ کر رہے ہیں، یا یوں ہی اجباری طور پر کر رہے ہیں، یا ایک رسم نبھانے کر رہے ہیں، لیکن وہ عمل ایک الگ عمل ہوتا ہے، ہم خود سے کرتے ہیں باذن اللہ تعالیٰ، یہ الگ سے ہٹ کر کے اس ایک وظیفہ ہم الگ سے انجام دے رہے ہیں، تو اس کی برکتیں الگ ہوتی ہیں، تو اس کا اہتمام ہونا چاہیے۔ ورنہ تراویح میں آدمی سن ہی لیتا ہے چاہے نہ چاہے، لیکن الگ سے گھر میں بیٹھ کر کے پڑھنا، خود کو آمادہ کرنا، اس کے لیے اللہ سے توفیق مانگنا، اس کے لیے الگ سے وقت نکالنا، وہ تھوڑا شاق ہوتا ہے اگر آدمی کے اندر اس کی پابندی نہیں ہے تو، تھوڑی تکلیف ہوتی ہے اگر آدمی اس میں ڈھلا نہیں ہے تو، لیکن ایک دن، دو دن، تیسرے دن اگر گھر میں ایک سے دو تین افراد اس میں آ جاتے ہیں تو پھر ایک ماحول ہی بن جاتا ہے۔ پھر لوگ دیکھتے ہیں کہ میرا دوست جلدی نکل گیا، یا کوئی خاتون دیکھتی ہے کہ اس کی کوئی اور سہیلی جلدی نکل گئی، تو ایک کا دیکھ کے دوسرے کے اندر بھی وہ چیز آتی ہے، اور ہمارے لیے ذہن آخرت چیز بن جاتی ہے وہ۔ تو اس کو ہم خود ہی عمل کریں، اور جو ہے ہمارے گھر والوں کے اس کو پابند بنائیں، یقیناً دیکھیں اس کے برکتوں کو ہم صرف کتابی شکل میں نہیں، ہمارے اپنے گھر میں بھی دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے توفیق عطا فرمائے۔ یہ تو ایک طرز تھا ہمارے سلف کا قرآن مجید کی تلاوت سے متعلق، جیسے کہ میں نے کہا کہ بالخصوص رات میں، بالخصوص رات میں، ہونا دن میں بھی ہونا چاہیے، بالخصوص رات میں اس لیے کہ اللہ کے رسول نے رات کے لیے اس کا انتخاب فرمایا علیہ الصلاۃ والسلام۔ قیام اللیل یہ بھی گو کہ رمضان سے متعلق خاص نہیں ہے، سال بھر میں آدمی کبھی بھی کر سکتا ہے، لیکن یہ جو شکل ہے تراویح کی اجتماعی طور پر بالخصوص، یہ رمضان میں اللہ کے رسول نے اس کا اہتمام کروایا، اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے انتقال کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے اہل خلافت میں اس کا احیاء ہوا، اور دوبارہ اس کو جو ہے ایک اچھی شکل دی گئی اس کو، جس کی اصل موجود تھی شریعت میں۔ تو اس سے متعلق ہمارے سلف کا جو طرز تھا وہ دیکھیے، ہمارے پاس تراویح کا جو انداز ہوتا ہے وہ ہر جگہ پر، چاہے وہ حرمین کی بات ہو، چاہے حرم سے باہر دنیا کی کسی بھی خطے کی بات ہو، اس کی ایک خاص شکل بنی ہوئی ہے۔ وہ آج ہی کی نہیں، وہ برسوں سے ہے۔ وہ یہ ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد فوری طور پر تراویح کہتے ہیں، راحت سے اس میں آدمی کو آسانی ہوتی ہے، اس میں سو کر اٹھنے والی بات نہیں ہوتی ہے، جسے تہجد کہتے ہیں عربی زبان میں، عربی زبان میں تہجد کہتے ہیں، وہ ازداد میں سے ہے۔ یعنی کسی آدمی گہری نیند میں ہو اور پوری مشقت کے ساتھ اٹھے، اسی عمل کو عربی زبان میں تہجد کہتے ہیں۔ تراویح چونکہ اس میں راحت ہوتی ہے، عشاء کی نماز کے علل فور آدمی اسی نماز کو ادا کر لیتا ہے، اسی لیے اسے تراویح کہتے ہیں۔ تو بہرحال یہ جو تراویح کا جو معاملہ ہے، عشاء کی نماز کے سوال سے جو لگی ہوئی فوری طور پر اس سے، یہ دنیا بھر میں یہی طرز ہے۔ تو آپ علیہ السلام رمضان میں آپ نے صحابہ کی امامت فرمائی مستقل تین دن، اور آپ علیہ السلام نے تو بالکل فجر کی نماز تک جو ہے اس کو پڑھایا تھا ایک دن۔ تو ایک صحابہ کا شوق تھا
اور صحابہ نے زندگی میں پہلی مرتبہ ایسا پڑھے تھے اللہ کے رسول کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی کی امامت میں، اور وہ پاکیزہ ماحول، عمدہ ماحول جہاں نبوت، جہاں جو ہے وحی نازل ہو رہی ہو، اور نبی باحیات ہو، اور نبی کی زبان سے تلاوت ہو، یقیناً جو ہی وہ ایمان کی اضافی چیزوں کے لیے وہ کافی اسباب جڑ گئے تھے وہاں پر۔ آپ علیہ السلام ایک وجہ یہ بتلائے تھے کہ کہیں یہ چیز صحابہ کی شوق کی وجہ سے، صحابہ میں جو رغبت ہے اس وجہ سے کہیں اس پر آپ نے اپنے آپ کو علیحدہ رکھا اور صحابہ کو اپنے کئی پڑھنے کا حکم دیا، اور آپ علیہ السلام کی حین حیات آپ کی زندگی میں نبی تو کرتے ہی تھے لیکن صحابہ اجتماعی طور پر گھروں میں پڑھا کرتے تھے، کوئی صحابی اپنی بیوی بچوں کو لے کر، کوئی جو ایک آدھ کچھ قبیلے کے افراد کو جمع کر کے کوئی نبی کی حین حیات پڑھا کرتے تھے، اور ایسی معاملہ گزرا۔ اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جو دور تھا تو مختصر بہت ہی گرما گرمی کا تھا اور کافی مسائل آپ سے جڑے ہوئے تھے، لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جب دور آیا تو پورا 10 سال کا عرصہ تھا آپ کی خلافت کا، پورے اس کے ساتھ سکون کے ساتھ آپ نے کئی کام انجام دی۔ اس میں سے جب رمضان کا مہینہ آیا تو دیکھا گیا کہ لوگ ٹولیوں میں نماز پڑھ رہے ہیں، کچھ 10 افراد، کچھ 20 افراد، اس طرح سے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے سب کو ایک امام کے تحت نماز جو ہے اس کو انجام دینے کی کوشش کی، اور اس میں عبی بن کعب رضی اللہ عنہ جن کا نام لے کر کے آپ حسن نے کہا کہ ان سے قرآن سیکھو، اور جن کا نام لے کر کہ اللہ نے کہا تھا کہ عبی بن کعب سے قرآن سنا جائے، تو عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کا یہ مقام تھا، تو آپ نے انہی کو انتخاب کیا، اور تمیم داری رضی اللہ عنہ معروف صحابی رسول، پہلے عیسائی تھے، دجال کو جنہوں نے دیکھا تھا، دونوں کو رکھا امامت کے طور پر۔ موتا امام مالک کی روایت ہے 8 رکعت جو اس طرح سے پڑھائے گئے سب کو ایک ساتھ، ایک امام کے تحت، ایک امام کے تحت۔ امام مالک رحمہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اپنے دور میں اس طرح سے انجام دیا، لیکن یہاں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ قیام اللیل کا جو انداز تھا، ایک تو تلاوت بہت تیز کے ساتھ نہیں تھی کہ پتہ نہ چلے کہ کیا پڑھا جا رہا ہے، ایسا معاملہ نہیں تھا، ایک رسم والی بات نہیں تھی، یقیناً وہ دور ایسا تھا، تو یہ لوگ جس انداز میں تلاوت کرتے ایک ایک رکعت میں 200-200 آیتیں پڑھا کرتے تھے، دوسری رکعت میں پھر 200 آیتیں کم و بیش لگ بھگ، یعنی مختلف اہمی روایتیں ملتی ہیں، جیسے پہلی رکعت میں سورۃ العنکبوت پڑھ لی، دوسری رکعت میں سورۃ فاطر پڑھ لی، سورۃ البقرہ کو لے کر کے 8 رکعت میں اسے بات کر کے پڑھ لی، اس طرح کی تلاوتیں ہوتی تھیں، اس میں کافی وقت نکلتا، کبھی کبھار تو تلاوت تراویح کا جو معاملہ ہوتا، یعنی ہمارے اعتبار سے میں بتا رہا ہوں، 2 بجے سے شروع کرتی عشاء کی نماز کی فوری بعد میں، اور فجر تک تلاوت چلتی تھی، اور اتنے پریشان ہوتے تھے کبھی کبھار کہ نماز پڑھنے کے فوری بعد لوگ اپنے خادموں کو جلدی جلدی گھر بھیجتے کہ کہیں فجر کی نماز کا وقت نہ ہو جائے، سحری کا بھی موقع نہ ملے، وہاں تک بھی وہ تاریخ پڑھا کر قیام اللیل کا معاملہ ہوا کرتا تھا۔ تو اس طرح کی ان کی تلاوتیں ہوتی تھیں، اس طرح کا ان کا انداز تھا۔ تو یہ قیام اللیل کے معاملے میں بھی ہمیں بھلے ہی تھوڑا پڑھیں لیکن سکون سے پڑھیں، متوسط درجے کی قراءت ہو، بالکل اس حد تک بھی آرام کے ساتھ پڑھنے والی بات نہ ہو کہ لوگ اکتا جائیں، درمیانی طرح کی قراءت ہو، اوسط درجے کی قراءت ہو، جس طرح سے عمومی طور پر حرمین میں یا عرب کے خطوں میں عمومی طور پر اس کا لحاظ رکھا جاتا ہے، ماشاءاللہ ان کی مادری زبان عربی ہے، عرب کا ماحول ہے، عربی ماحول ہے، اس میں اس کا بڑا لحاظ آج بھی رکھا گیا ہے ماشاءاللہ۔ ہم لوگ جو وہاں کی تلاوتیں سنتی ہیں، جو ہمارے پاس فرض نماز میں جس انداز میں اوسط درجے کی تلاوت ہوتی ہے، تراویح میں بھی اس کا، قیام اللیل میں بھی اس کا اہتمام عموماً ہوتا ہے۔ ہمارے ہندو پاک میں، عجم میں قرآن مجید کی جو تلاوت رمضان میں ہوتی ہے، ایک طرح سے ایک حد تک مذاق ہو جاتا ہے کبھی کبھار، اتنی تیزی کے ساتھ کہ پتہ نہیں اس میں کیا چیز آتی ہے دل میں، پڑھانے والے میں، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، پیچھے پڑھنے والوں میں وہ صرف قرآن ایک مرور ہو جائے، ایک بس ایک گزر ہو جائے قرآن سے، کیا ہوتا نہیں، ہمارے سو غلط طریقے ہیں، پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ کا کلام ہے، جس طرح سے انسان کا کلام ہوتا ہے، لوگ اپنے اشعار سناتے ہیں، لوگ پورے انہماک کے ساتھ سنتے ہیں، پوری گہرائی سے لیتے ہیں، اور شاید کبھی ناراض ہو جاتا ہے، کبھی اس کے ساتھ جو ہے اچھا سلوک نہیں ہوتا ہے، لوگ اس کے شعر کو نظر انداز کر دیتے ہوں، سنتے نہ ہوں، توجہ نہ دیتے ہوں، ایک شاید 10-10 مرتبہ توجہ دلاتا ہے، مختلف باتیں کر کے لوگوں کا موڈ بناتا ہے، اور لوگ اس کی واہ واہی نہیں کرتے ہیں، میں کسی پہ تنقید نہیں کر رہا ہوں، مزاج بتلا رہا ہوں،
وہ اس کے حق اور باطل ہونے کی بات نہیں کر رہا ہوں, لیکن لوگ جب اس کے اشعار کو سنتے ہوں, توجہ دیتے ہوں اور اچھا شعر ہو تو ایک اور مرتبہ کے لیے پیشکش کرتے ہوں, لیکن قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہو بس چلتا رہتا ہے قاری, اور اتنی تیزی کے ساتھ کہ جو سمجھ میں نہیں آتی بات. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ کا کلام ہے, اللہ کا کلام ہے, آرام سے پڑھنا چاہیے, متوسط درجے کی خراب ہونی چاہیے, اور جہاں تک ہو سکے ایسا قاری ہو, میں کسی کی صلاح نہیں دے رہا ہوں, اہتمام کی بات کر رہا ہوں. عالم دین اگر تلاوت کرتے ہوں, وہ تراویح پڑھاتے ہوں, تو اس کی بات دوبالا ہو جاتی ہے, اس لیے کہ وہ معنی پہ غور کرتے ہیں, وہ کہاں رحمت کی آیتیں آتی ہیں, کہاں عذاب کی آیتیں آتی ہیں, کہاں قصے بتلائے جا رہے ہیں, کہاں اہل ایمان کے ساتھ نصرت و تائید کی بات ہو رہی ہے, کہاں اہل کفر اور زلال کے ساتھ جو ہے ان کی جو قباحت ہے اور ان پر اللہ کا جو عذاب آتا ہے, جو وعیدیں ہیں کہاں ہیں, پڑھنے کا طرز بدل جاتا ہے. ہم لوگ حرمین کے ائمہ کی تلاوت سنتے ہیں, کیوں زیادہ ہم محظوظ ہوتے ہیں, کیوں زیادہ خوشی محسوس کرتے ہیں, کچھ وہ حرم میں پڑھا رہے ہیں اس لیے, صرف اس لیے نہیں, اس لیے کہ ان کا اسلوب, وہ ٹہر ٹہر کے پڑھانا, پھر جو ہے پیچھے سے آنا, پھر ایک آیت کو مقرر پڑھانا, پھر جو ہے آواز میں اونچنی جو ہوتی ہیں, پھر اسی طرح سے جو ہے کس مقام پہ کیسا اسلوب ہو جانا چاہیے, یہ اس کی باقاعدہ تربیت دی جاتی ہے. ایک رسم نہیں ہوتی ہے جو رمضان میں ڈھکیلنے والی بات ہو. تو بہرحال یہ سب چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کا اہتمام بہت زیادہ ہونا چاہیے, تب آدمی کا دل نرم پڑ جاتا ہے اور دوبارہ آمادہ ہوتا ہے. بہرحال یہ ہمارے سلف کا طریقہ تھا جو اس طرح سے اہتمام کیا کرتے تھے. قیام اللیل کے سلسلے میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا ایک عجیب سا معاملہ ہے. ان کی ایک شاگرد ہیں ابو عثمان النہدی, یہ مخضرم ہی ہیں, مخضرم کہتے ہیں, کوئی بول سکتے ہیں مخضرم کس کو بولتے ہیں؟ ان کو انعام دیں گے انشاءاللہ. جی بولیے. جی آپ کا نام عمران ان کو سجاد, جی ان کے لیے انعام دیں گے انشاءاللہ, اچھا خاصا انعام. یعنی مخضرم وہ دو رنگی چیز کو کہتے ہیں, دو رنگی چیز کو لغت کے اعتبار سے, لغوی معنی میں مخضرم یعنی جو رجال کی جو کتابیں ہیں اس میں آپ دیکھیں گے کہ جو طبقات ہوتے ہیں رجال کے, صحابی, تابعی, تبع تابعی, اس طرح کے جو ادوار جو ہوتے ہیں نہیں, اس میں ایک نام آتا ہے مخضرم, میم خا با را اور میم مخضرم. تو اس کے اندر اس کا بنیادی معنی آتا ہے دو رنگی, کسی چیز کا دو رنگی ہونا. تو مخضرم کہتے ہیں ایسے شخص کو جنہوں نے دونوں زمانے پائے ہوں, جاہلیت کا زمانہ بھی اور پھر اسلام کا زمانہ بھی, لیکن انہوں نے اللہ کے رسول سے ملاقات نہ کی ہو. یعنی نبی کے حین حیات آپ تھے موجود علیہ الصلوۃ والسلام, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کا وجود تو تھا لیکن آپ سے ملاقات نہیں کر پائے, لیکن ہو گئے تھے مسلمان, ملاقات نہیں کر پائے. تو اس طرح کے افراد کو مخضرم کہتے ہیں. مستقل اس طرح کے لوگوں کو جمع کر کے چار جلدوں میں پی ایچ ڈی کا رسالہ ہوا ہے جامعہ اسلامیہ میں, مدینہ نبویہ سے. جی تو یہ مخضرم تھے ابو عثمان النہدی. یہ کہتے ہیں کہ صحیح بخاری کی روایت ہے, صحیح بخاری میں کتاب الاطعمہ, اس کے اندر یہ روایت موجود ہے, 5441 حدیث نمبر ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں بحیثیت مہمان کے رکا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں تضیفت ابا ہریرہ سبعا, مجھے 7 مرتبہ ایسے مواقع ملے, یعنی 7 دن کا موقع ملا جس میں میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں بحیثیت مہمان کے تھا. میں دیکھا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, ان کی اہلیہ اور ان کے خادم, تینوں کی باریاں چلتی, تینوں آپس میں باری باری کر کے رات میں قیام اللیل کرتے. قیام اللیل کا مطلب ہی رات میں قیام کرنا. تو کس طرح سے قیام اللیل ان کا ہوتا تھا؟ اس طرح سے کہ پہلے ابو ہریرہ پڑھتے رضی اللہ عنہ, پھر وہ اپنی بیوی کو جگاتے اور یہ آرام کرتے اور ان کی بیوی پڑھتی, پھر ان کی بیوی جو وہ ان کا پورا معاملہ ختم ہونے کے بعد ان کے خادم کو جگاتے, ان کے خادم پڑھتے, اس طرح سے آپس میں بانٹ لیتے تینوں. اس طرح سے سبحان اللہ, گھر کا کام کاج بھی ہو جائیں اور ایک دوسرے کے لیے نیند بھی ہو جائیں اور قیام اللیل بھی ہو جائیں. یعنی ایک گھر میں ایک آپسی ذہنیت کا کام ہے, ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کے کام ہے. تو الحمدللہ ہمارے سلف کا بڑا عجیب طریقہ تھا. یعنی دین جسے بولتے ہیں, دینداری جس کو بولتے ہیں, یہ حقیقت میں بہت بڑی دولت ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی, بہت بڑی دولت ہے. اس لیے کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں, مسلمان ایسا سمجھتے ہیں کہ دین کے قریب آنے کی وجہ سے, زیادہ عمل کی وجہ سے, زیادہ عبادتوں کی وجہ سے, ایسے سمجھتے ہیں کہ ہماری دنیاوی اعتبار سے اس پہ ایک طرح سے ایک مار لگے گی اس پر. ایسا معاملہ نہیں ہے.
آپ ان لوگوں کو دیکھیں کبھی بھوکے اور کبھی پیاسے نہیں سنی یہ لوگ. ان کی زندگیاں بڑی عجیب و غریب تھیں, ان کے لیے دنیا بہت قریب تھی, ان کے پیروں کے نیچے تھی دنیا. بس دنیا ان سے بھیک مانگتی تھی کہ ہماری طرف ایک توجہ دیں, ہمارے ہم پر بھی ایک نظر ڈالیں. دنیا ان کے پاس بھکاریوں کی طرف پھرتی تھی ان کے پاس کہ ہمارے پاس بھی کچھ نظر ڈالیں آپ کی, اس طرح کا معاملہ تھا. ناک صاف کرنے کے لیے ان کے پاس ایک مطلب ریشم کا کپڑا ملا تھا ابو ہریرہ کو رضی اللہ عنہ. وہ کہتے تھے کہ دیکھو ایک مرتبہ میں بھوک کی وجہ سے بے ہوش پڑ گیا تھا اور آج دیکھو مجھے ناک صاف کرنے کے لیے بھی ریشم کا کپڑا ملا ہے. بولے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس دین کو ہماری روزی روٹی سے جوڑ کے رکھا ہے. اللہ کی عبادتوں میں جو جتنا زیادہ اترتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اتنا زیادہ اس کی جھولی بھرتا ہے اللہ تعالیٰ. یہ لفظی بات نہیں ہے, یہ آپ عمل کر کے دیکھیں. میں عمل کر کے دیکھوں تو میں محسوس کروں گا. مجھے کسی کتاب اٹھا کے بولنے کی ضرورت نہیں کہ اس میں فلاں صاحب کا واقعہ لکھا ہوا ہے, اس میں ان کے ساتھ ایسا ہو. نہیں, ہم ہماری مثال دے سکتے ہیں, آپ اپنی مثال دے سکتے ہیں کہ میں دیکھو میں ایسا کیا تو ایسا ہوا. اتنی دن تک اللہ کی عبادتوں سے دور تھا تو پھر ایک طرح سے فقیر اور محتاجی میرا نصیبہ تھا, اور آج دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادتوں سے میں قریب ہوں. اللہ نے مجھے کتنا خوش رکھا ہے, میرے دل کو اللہ نے بے نیاز کر دیا ہے, اللہ نے میرے دل کو بھر دیا ہے. یہ ہم خود محسوس کریں گے اور میں وہ اللہ کہہ رہا ہوں, حقیقی بات ہے یہ. تو جو آدمی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں, عبادت سے مراد صرف نماز اور روزے کی بات نہیں, وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین کے لیے جتنا زیادہ اپنا وقت نکالتا ہے کسی بھی ناحیے سے کسی بھی پہلو سے, وہ اپنی زندگی میں اسی کے بقدر خوشی محسوس کرے گا, ذہنی سکون محسوس کرے گا, اور اس کا دل اتنا ہی بھر کے رہے گا. یہ ایسی بات ہے جو ایک مجرب چیز ہے, جو کرتا ہے وہ محسوس کرے گا, یہ ایسا معاملہ ہے. بہرحال ہمارے سلف کا یہ طریقہ تھا رمضان کے مہینوں میں, وہ اس معاملے میں ہم کو اپنی زندگی میں نظر ثانی کرنا چاہیے اور ہماری زندگی سے متعلق دیکھنا چاہیے کہ رمضان کے مہینے میں صرف ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم ایک جنون ہے, ہم کو ایک دیوانگی ہے صرف کمانے کی, صرف بازار میں جانے کی, صرف بازار میں گھومنے کی, صرف بازار میں رہنے کی, صبح میں بھی شام میں بھی عشاء بعد میں بھی, نعوذ باللہ, ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ طرز بدلنے کی ضرورت ہے, لوگوں کو پتا چلے کہ جو یہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے کس اعتبار سے ہم بازار ہمارے بھرے رہیں, دکان ہمارے بھرے رہیں, تبھی رمضان معلوم ہوگا. نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں سلف کی زندگی سے کتنے دور ہیں ہم لوگ, سلف کا معاملہ ایسا نہیں تھا, اسی لیے اس میں خیر تھا. چونکہ سلف کے طریقے سے ہم آہنگی نہیں ہیں, اسی لیے خیر سے بھی اتنی ہی کمی ہے. بہرحال ایک چیز تھی. ایک تیسری چیز انشاءاللہ وہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں ہمارے سلف کا جود و سخا کیسے تھا, اللہ کے راستے میں خرچ کرنا. عام دنوں کے مقابلے میں وہ رمضان کے مہینے میں اللہ کے راستے میں زیادہ خرچ کیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق حدیث آتی ہے, ابھی جو حدیث میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا تھا, میں حدیث ابن عباس صحیح بخاری کی, اس میں ایک اور بات بھی بتلائی ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس بالخیر, کہ خیر کے کاموں میں دونوں ہاتھ سے لٹانے کا معاملہ سب سے زیادہ اللہ کے رسول کا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. تاریخ میں لوگ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے عرب میں بہت سارے لوگ ایسے تھے جو خرچ کرنے میں ان کا بڑا نام تھا, بالخصوص حاکم طائی کا, جن کے فرزند عدی صحابی بنے رضی اللہ عنہ. حاکم طائی کی بہن بھی اسلام لائی تھی, تو حاکم طائی کا بڑا نام تھا. ہائی آج کا جو علاقہ نا ہائی سعودیہ میں, وہیں پر قریب میں ہائی کے قریب میں جو ہے حاکم طائی کا آج بھی جو ہے ان کا قلعہ آج بھی موجود ہے, اس کے آثار آج بھی موجود ہیں. حاکم طائی کا بہت نام تھا. سب کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول جب آئے تو آپ کی زندگی کو دیکھ کر کے, وہ سب عرب تھے, اللہ کے رسول کے ہم عمر لوگ بہت سارے تھے نا صحابہ میں, سب مکے مدینے کے طائف کے آس پاس کے لوگ بھی تھے, سبوں نے پھر اتفاق یہ کہا کہ جو ہے اللہ کے رسول علیہ السلام نے, بہت سارے بات کے علماء نے بات لکھی کہ صحابہ نے اس بات کو توڑا کہ آپ علیہ السلام سبوں کا ریکارڈ توڑا آپ نے, جہاں سب کے نام تھے کہ بھائی فلاں آدمی بہت خرچ کرتا تھا, حاتم طائی کا جیسا نام آتا ہے, سبوں کے نام بھول گئے تو اللہ کے رسول کا خرچ کرنے کا انداز کو دیکھ کر کے. بہت سارے بدو ایسے تھے جو آ کے اپنے قبیلوں کے لوگوں سے کہتے کہ بھائی اسلام قبول کر لو, آپ کو محمد اتنا دیں گے کہ آپ کو جو ہے رکھنے کے لیے جگہ نہ ہوگی. صحیح مسلم وغیرہ کی حدیث ہے, اتنا دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی آدمی اپنی کمائی کے اعتبار سے, اپنی آمدنی کے اعتبار سے واقعی دینے کا انداز اس کا ہونا چاہیے. یہ ایک مسلم امہ کا ایک زب و حالی ہے اور بدحالی ہے, اور پتہ نہیں کہاں سے مزاج نعوذ باللہ جو ہے پلٹا کھایا ہے کہ مانگنے کا لینے کا ایک ذہن ہمارے طور پر جو ہے بہت کام کرتا ہے نعوذ باللہ. ایک غلط طریقہ ہے, صرف لینے والا پہلو نہیں ہونا چاہیے.
یہ اوپر والا حق صرف بیانوں میں درس میں زندگی کے اس حد تک نہیں ہونا چاہیے, یہ ہماری زندگی کا مزاج ہونا چاہیے. اب صحابہ کے پیڑ پہ جا کے دیکھو, آپ مسجدوں کے بعد اعلان کرنے والے, اپنی زندگی کے گھروں کو لا کے رکھنے والے آپ کو نہیں ملیں گے. ایسے غریب لوگ تھے اس وقت بھی, ایسے نہیں کہ آج کی غریبی ہے, بہت سارا غریب لوگ تھے, پہننے کے کپڑے نہیں تھے اور ایک ہی کپڑا تھا, اسے دھو کے ہی خود سکھا کے پہن کے باہر نکلنا پڑتا تھا. اس کے باوجود بھی مسجد میں کھڑے ہو کے کبھی چلنا نہیں کیا ہوں لوگوں نے, میرے گھر میں چولہا نہیں جل رہا ہے, میرے گھر میں ایسا ہے, میرے گھر میں ایسا ہے. یہ سبحان اللہ, ان کے پاس ہاتھ پھیلانے کا تصور ہی نہیں تھا ان کے پاس. ان کے بچوں کے معاملات بھی کچھ ایسے تھے, اتنے کمزور تھے ہم تصور نہیں کر سکتے. اس کے باوجود بھی یہاں سے وہاں سے لوگوں کے کوئی مانگنا نہیں ہوگا, یہ مزاج تھا ان کا. لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ آدمی بھوکا ہے. حتیٰ کہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ لوگوں میں اتنا لٹا دیے, اتنا مٹا دیے کہ ایک دن کا حال ہے کہ وہ خود باہر نکل گئے تھے بھوک کی وجہ سے, برداشت نہیں کر رہا ہے کیا کیا جائے. لیکن آپ تاریخ اٹھا کے دکھائیے ایک مثال کہ وہ آ کر کے کبھی لوگوں سے پوچھے ہوں, کبھی کچھ کیا ہوں, شادیاں ان کی بھی ہوئی, کبھی بھیک مانگ کے شادی کی ہوں. ایک مثال دیجیے آپ, ایسا ترجیح نہیں تھا ان کا معاملہ, سبحان اللہ. تو یہ جود و سخا یہ نبی کا ایک نبی کی شان تھی. آپ نے دینے کا مزاج بنایا, ہم ان کی امت ہیں, ہم اس میں بھی سلمی بننے کی ضرورت ہے, اس میں بھی ہم اہل حدیث ہیں کہ ہم دینے والے لوگ بنیں. آخری درجے تک بھی ہم اپنے آپ کو رو کے رکھیں, لینے والی بات ہماری زندگی سے نکال دیں, ہم صرف اللہ سے مانگیں, اللہ ہی ہم کو دے گا اور اللہ ہی دے سکتا ہے. لوگوں سے لینے والی بات یکساں ہمارے دل و دماغ میں نہیں ہونی چاہیے. کتنی غریبی کیوں نہ ہو, کتنی پریشانی کیوں نہ ہو, ہم لوگوں کے سامنے کیوں رکھیں, یہ مزاج بنانے کی ضرورت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ جود و زکات سب سے آگے تھے, لیکن جب رمضان کا مہینہ آتا تو آپ سب سے زیادہ دینے والے ہوتے, سب سے زیادہ لوٹاتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ایسا تھا کہ آپ رمضان کے مہینے میں لوگوں میں سب سے زیادہ خرچ کرتے. صحابی رسول عبداللہ بن عباس اس کی مثال دیتے ہیں کہ جس طرح سے ہوا آتی ہے, ہوا آ کر جس ہوا تیز ہوتی ہے تو پھر اس کے نتیجے میں بارش ہوتی ہے, اور بارش جب ہوتی ہے تو اس میں کون محتاج ہے کون محتاج نہیں ہے, بارش کی کس کو ضرورت نہیں ہے, سب پہ بارش برستی ہے. اور ہوا جب آتی ہے ایسی ٹھنڈی ہوا جو کہ خیر لے کے آتی ہے, بارش کا ذریعہ بن جاتی ہے, تو کہا کہ اس سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ آپ کی جود و سخا ہوتی. کیا نہیں, کیا مطلب, جس طرح سے ہوا اپنا کام کرتی ہے تیزی کے ساتھ اور اس کے نتیجے میں بارش برستی ہے, تو اللہ کے رسول کا معاملہ اس سے کہیں زیادہ ہوتا صلی اللہ علیہ وسلم, اتنی تیزی کے ساتھ. یعنی آپ بس لٹاتے لٹاتے ایسے معاملے اتنے لوگوں کو دے رہے ہیں, صرف دینے والا مزاج. اور اللہ کی یہ شان ہے کہ اللہ نے کہا وما انفقتم من شیء فهو يخلفه, سورہ فاطر کی آیت ہے, سورہ سبا کی آیت ہے. اللہ نے کہا کہ تم اللہ کے راستے میں جو دیتے ہو اللہ فوراً پیچھے پھٹا کے دیتا ہے, فوراً دیتا ہے رب العالمین. ہم خرچ کر رہے ہیں ایسے نہیں کہ ہمارا جیب خالی ہو رہا ہے, یہ ایسی چیزیں ہیں, عملی چیزیں ہیں, کریں گے تو ہی پتا چلے گا, کریں گے تبھی دل صاف ہوگا ہمارا. تو یہ ایک اہم چیز ہے, اور اس معاملے میں آزما کے دیکھیے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر کے دیکھیے, اور جو مستحق ہیں بالخصوص ان کو پہنچا کے دیکھیے, کتنی راحت ملتی ہے, کتنا سکون ملتا ہے اور کتنا پلٹا کے دیتا ہے رب العالمین. تو ہم کو اللہ نے جتنا ہم کو دیا ہے, جتنی ہماری آمدنی ہے, ہم جانتے ہیں ہم کو اس میں سے کم از کم کچھ تو نکالنا چاہیے, ہم کو دینا ہی چاہیے. صرف یہ نہیں ہونا چاہیے کہ رمضان کا مہینہ آ رہا کچھ تو لوگ ہم کو دیں گے, یہ مزاج ختم کیجیے. وہ دینے والے سوچیں گے ہم بھی دینے والے بنیں, اللہ نے مجھے اتنا دیا ہے میں اس میں سے کچھ دوں, میں اس میں سے کچھ حصہ نکالوں, میں کسی کے لیے کچھ ذریعہ بن جاؤں, میں کسی کے لیے کچھ حصہ دار بن جاؤں. ہمارا مزاج سوچنا چاہیے, اس امید پر رہیں کہ اس رمضان میں مجھے فلاں صاحب دیں گے, وہ میرے لیے کچھ بندوبست کریں گے. یہ اتنا گھٹیا بنے نعوذ باللہ, ہمارے جو ہے صلاحیتوں کو ختم کر کے رکھ دی اس چیز نے, خودداری ختم کر کے رکھ دی اس چیز نے ہماری. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم لوگ پڑھتے ہیں کہ آپ کے گھر میں صحیح سے چولہا نہیں جلتا تھا, آپ کے گھر میں یہ نہیں ہوتا تھا, آپ کے گھر میں وہ نہیں ہوتا تھا, لیکن جتنا تھا آپ نے اتنا لوٹایا آپ نے. اور دنیا کے سب سے عظیم شان انسان, اور ہر بات میں صرف اس میں نہیں کہ آپ کی نماز بڑی اچھی تھی, آپ روزے میں بڑے اچھے تھے, ایسا نہیں, جود و سخا میں بھی, خرچ کرنے میں بھی. آپ نے صدیق اکبر, عثمان بن عفان, عبد الرحمن بن عوف, فلاں اور فلاں اور فلاں کروڑ پتی جو صحابہ کے رضی اللہ عنہ, آپ نے ان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا, اللہ اکبر, ان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا آپ نے. یعنی آدمی کی خرچ کرنے کی صلاحیت یہ ہے کہ جتنی اس کی آمدنی ہو اس میں وہ خرچ کر کے بدلائے. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو اس میں بھی سب سے بھی اس میں بھی امام بنا کے رکھا. یہ رمضان کے مہینے میں بالخصوص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس میں کیا کرتے تھے. ایک عظیم عالم دین ہے, حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے ان کا قول نقل کیا ہے, وہ امام محلب رحمہ اللہ, وہ کہتے ہیں کہ یہ جب ایک نیکی کا کام آدمی کرتا ہے
تو دوسری نیکی اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے, دوسری نیکی کرتا ہے تیسری نیکی اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے. دیکھو کہ رمضان کے مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی قرآن کی تلاوت بھی کر رہے ہیں, جبرائیل علیہ السلام کو سنا رہے ہیں, جبرائیل علیہ السلام آ چکے ہیں, رمضان کا مہینہ ہے, ذکر و اذکار کر رہے ہیں, تو ان سب چیزوں کے نتیجوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنا وہ بھی جو ہو جا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو ہے کئی نیکیاں مل کر کے ایک اور نیکی کا سبب بن جاتی ہیں, ایک اور نیکی کا ذریعہ بن جاتی ہے. ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ امام شافعی کے حوالے سے لکھا ہے اسی کتاب میں لطائف المعارف میں, امام شافعی کا قول میں بہت تلاش کیا ان کی کتابوں میں, ان کی کتابیں میرے پاس نہیں, امام شافعی رحمہ اللہ کی ایک دو کتابیں ہیں اس میں ڈھونڈا مجھے نہیں مل سکا کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے یہ بات کہاں لکھی ہے ان کی کتابوں میں, ان کی پوری کتابیں میرے پاس موجود نہیں ہیں. لیکن ابن رجب رحمہ اللہ یعنی معتبر عالم دین ہیں, علمی دنیا میں ان کا ایک مقام ہے اور حقیقت میں اللہ نے انہیں اتنی صلاحیت دی کہ انہوں نے اپنے آپ کو منوایا بإذن اللہ تعالیٰ. تو انہوں نے امام شافعی رحمہ اللہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں ہی زیادہ خرچ کیوں کیا کرتے تھے, بس اس کی کوئی توجیہ نہیں, اس کی کوئی وجہ نہیں, لیکن انہوں نے امام شافعی رحمہ اللہ نے اس کا ایک سبب بتلایا, بڑا معقول سبب. امام شافعی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اقتداء میں رمضان میں بھی ہمیں زیادہ خرچ کرنا چاہیے عام دنوں کے مقابلے میں. کیوں؟ اس لیے کہ رمضان کے مہینے میں آدمی جو نیک رہتا ہے وہ نیک رہتا ہے, زیادہ نیک بن جاتا ہے, جو عمومی طور پر بہت زیادہ نیک نہیں رہتا ہے وہ بھی اللہ کی خاص توفیق سے کچھ حد تک نیک بن جاتا ہے. ایسے میں اس کا تعلق مسجدوں سے زیادہ رہتا ہے, نمازوں میں زیادہ رہتا ہے, دل لگا رہتا ہے, قرآن کی تلاوت میں زیادہ وقت نکل جاتا ہے, علم پڑھنے پڑھانے میں زیادہ وقت نکل جاتا ہے. ایسے میں گھر چلانے کے سلسلے میں کہیں نہ کہیں اس کے لیے کچھ مار پڑتی ہے, تو پھر اللہ کے رسول نے ایک نمونہ رکھا علیہ السلام کے, زیادہ خرچ کیا جائے تاکہ ایسے لوگ اپنی عبادتوں میں ہوتے ہوئے بھی وہ آسانی سے زندگی گزار لیں. امام شافعی نے ایک توجیہ بتلائی, توجیہ سمجھ میں آئی آپ کو, یہ وجہ سمجھ میں آئی آپ لوگوں کی؟ امام شافعی نے جو کہا رحمہ اللہ کہ لوگ چونکہ اس مہینے میں زیادہ تر عبادتوں میں لگ جاتے ہیں تو پھر ان کا جو کسب کا جو معاملہ ہوتا ہے, کمانے کا جو معاملہ ہوتا ہے, اس پہ تھوڑی سی ایک ظاہری طور پر مار لگتی ایسے نظر آتی ہے. ایسے میں ان کے لیے زیادہ خرچ کر دیا جائے تو پھر وہ بھی مسئلہ ہو جائے گا اور وہ بھی مسئلہ ہو جائے گا. تو اللہ کے رسول نے علیہ الصلوۃ والسلام اس معاملے میں سبوں میں خرچ کیا, یعنی اس میں اللہ کے رسول نے صرف فقراء کو دیا ایسا نہیں, آپ نے فقراء کو بھی دیا, آپ نے جو حیثیت والے تھے ان پہ بھی آپ نے خرچ کیا, خرچ کرنے کے انداز الگ الگ ہوتے ہیں. تو امام شافعی رحمہ اللہ کی یہ توجیہ واقعتا بڑی اچھی توجیہ تھی. رمضان کے مہینے سے متعلق سلف کا جو انداز تھا, ایک اور چیز چوتھی چیز وہ یہ ہے کہ کھانے پینے کے سلسلے میں ان کا مزاج ایسا نہیں تھا کہ صرف کھانا پینا, بلکہ تقلید والی بات تھی. کھانے پینے سے متعلق یعنی معمولی سبق اس کے لیے نکالتے, وہ ایسا معاملہ نہیں تھا کہ افطاری سے پہلے ہم لوگ دیکھتے ہیں یعنی ایک حد تک وہ معاملہ بہت زیادہ ہوتے جا رہا ہے, وہ اس پہ تھوڑی سی روک لگنی چاہیے. افطاری سے پہلے جو نماز سے افطاری کے وقت میں, یعنی نماز سے پہلے یہ کہنا چاہ رہا تھا, نماز سے پہلے افطاری کے لیے مساجد میں جو اہتمام ہوتا ہے, گھروں میں جو اہتمام ہوتا ہے, اس وقت کا اہتمام کریں کہ برائے نام ہو مساجد میں بھی ذمہ داران اس کا اہتمام کریں اور گھرانوں میں سرپرست حضرات بھی اس کا اہتمام کریں کہ نماز سے پہلے اتنا کم رکھا جائے کہ جسے کھا کر کے اسے اس کے بعد جو دو رکعت پڑھنے کا کسی کو موقع ملے تو موقع ملنا چاہیے اس کو, اور پھر مغرب کی نماز وقت پہ ہو جائے. عمومی طور پر ایسا ہوتا ہے کہ اتنا زیادہ رکھ دیا جاتا ہے, اتنے کھانے پینے کے انداز ہوتے ہیں کہ اس کے بعد کوئی آدمی آسانی کے ساتھ آئے دو رکعت پڑھنا چاہے تو اس کے لیے موقع نہیں ملتا ہے, اس کے پاس موقع نہیں ہے, اور مغرب کی نماز بھی کبھی کبھار تاخیر سے ہو جاتی ہے. اس کا لحاظ کرنا چاہیے, اس لیے کہ وہ افطاری ہو گئی ہے, مغرب کی نماز کے بعد سے وہ آزاد ہے, اللہ تعالیٰ نے اسے جو نعمتیں عطا کی نماز رکھا سکتا ہے. وہاں پر جہاں تک ہو سکے معاملہ ہلکا پھلکا ہونا چاہیے. تو ایک مومن کا معاملہ ایسا ہونا چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے کھانے پینے کے معاملات میں, یعنی زندگی صرف کھانے پینے کی, صرف کھانے پینے کا شوق, صرف کھانا ہی پینا, صرف کھانا ہی پینا, یہ آدمی کے وقار کو ختم کر دیتی ہے, آدمی کی عزت میں کمی آ جاتی ہے. اللہ نے ایسا نظام رکھا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا ہے اور اس سے بھی بڑا شرف دیا کہ ہمیں مسلمان بنایا ہے. تو ہمارے مزاج میں یہ بات آنی چاہیے کہ ہمارا ہر معاملہ, اللہ نے ہماری بہت ساری چیزوں کو عزتوں سے جوڑ کے رکھا ہے, وقار سے جوڑ کے رکھا ہے. المروءۃ پر کتابیں لکھی, اس میں کثرت طعام سے منع فرمایا, علم کے لیے, تعلیم کے لیے, تعلیم کے لیے زیادہ کھانا پینا بہت مضر ہے. ایک آدمی صرف کھانے پینے کا شوق ہو, اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جو بچے ایسے گھرانے کے ہوتے ہیں جن کے گھرانوں میں عمدہ سے عمدہ غذائیں ہوتی ہیں, بہترین سے بہترین غذائیں ہوتی ہیں, ایسے طلبہ عمومی طور پر, یعنی کوئی قاعدہ کلیہ نہیں, عمومی طور پر
ایسے طلبہ مدارس میں نہیں پڑھ پاتے. مدارس میں ایک سے قابل استاد ہوتے ہیں، فن کے ماہرین ہوتے ہیں، لیکن زندگی لگا کے پڑھ نہیں پاتے. وہ وجہ کیا ہے؟ ان کو اتنا بہترین کھانا نہیں ملتا ہے، اس کے لیے وہ قربانی دینے کا جوہر نہیں رہتا ان کے اندر. تو کھانے پینے کے لیے ایک متوسط درجہ ہونا چاہیے، اور ایک مسلمان کے لیے، ایک مبلغ کے لیے، ایک دائی کے لیے، مسلمان تو مبلغ اور دائی ہیں، اسے اپنی ایک لمٹ رکھنی چاہیے. صرف اچھے کھانے پینے کا اتنا عادی بن جائے کہ کسی ایک آدھ وقت میں کھانے پینے میں اسے کمی بیشی ہو جائے تو پھر وہ اس میدان ہی کو چھوڑ دے، دعوت تبلیغ کو چھوڑ دے. پتا نہیں زندگی میں کب کیسا ماحول مل جائے، کب کیسا دن آ جائے، کب کیسی گھڑی آ جائے، اور اسے دین میں اترنا ہو اور دین کی تبلیغ کرنا ہو، اس کے لیے نہ موسم آڑ بنے، نہ کھانے پینے کی چیزیں آڑ بنے، ہمیشہ وہ تیار ہیں اس کے لیے. صحابہ کو دیکھو آپ، ان کے لیے ایسا نہیں تھا کہ صرف عرب میں رہ کے کام کرے، عرب سے باہر نکلے مصر بھی گئے، کوئی مسئلہ ہی نہیں ان کے لیے. ایسا نہیں کہ عرب میں مجھے میرا ماحول نہیں ہے، یہاں کی آب و ہوا نہیں ہے، یہاں کی فضا نہیں ہے، یہاں کے کھانے پینے نہیں ہیں، ایسے تکلف کے عادی نہیں تھے. وہ عراق گئے تو وہی فتح کی، شام گئے تو انہیں کے ہاتھوں سے فتح ہوا، مصر بھی انہوں نے فتح کیا. سبحان اللہ، مکے کے لوگ، ان کے لیے کوئی چیز آگ نہیں بنی، وہی ان کی خبریں ہیں، وہی دفن ہوئے وہ لوگ. سبحان اللہ، تو کوئی چیز آگ نہیں بنی ان کے لیے، گرمی سردی کھانے پینے. تو یہ ایک مسلمان کے لیے دعوت و تبلیغ کے میدان میں زندگی گزارنے کے لیے اچھا ملتا ہے، الحمدللہ. امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الاطعمہ میں ایک مستقل باب بھی قائم کیا ہے کہ پیٹ بھر کے کھانا وہ غلط نہیں ہے. اللہ کے رسول نے پیٹ بھر کے کھایا ہے علیہ السلام، ایک مستقل باب باندھا امام بخاری نے، حدیثیں لائے اس پر، مسئلے کو ثابت کیا امام بخاری نے رحمہ اللہ. یعنی اس دور میں بتانا پڑا لوگوں کو بھی پیٹ بھر کے بھی کھا سکتے ہیں، اس سے باب قائم کیا ہے، اندازہ لگائیے آپ. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے دور میں لوگوں کو جو ہے سمجھایا مسئلے کو کہ پیٹ بھر کے بھی کھانا شریعت کے خلاف نہیں ہے، یہ غلط نہیں ہے. اس دور میں ایسا پڑھانا پڑا سبق، تو ایسا ہونا چاہیے مزاج ہمارا. یہ قطعاً غلط ہے کہ کوئی یہ کہیں کہ جو انہیں اچھا کھانا نہیں کھائیں، اچھے کھانے پینے نہیں ہونے چاہیے. جو صوفیت کے بعض غلو، جو غالی قسم کے صوفی ہیں، پتہ نہیں وہ کس حد تک زبانی طور پر بولتے ہیں کہ کتابوں میں ایسے واقعات ملتے ہیں کہ عملی زندگی میں انہوں نے ایسا کیا ہے نہیں معلوم، لیکن جو نظریہ وہ غلط ہے. جو یہ کہتے ہیں بالکل کھانے چاہیے، معمولی کھانا چاہیے، سوکھی روٹی پانی ڈبو کے کھانا چاہیے، سب تکلف ہے. اللہ نے نعمتیں دی صرف سجانے کے لیے نہیں، کھانے کے لیے، استعمال کرنے کے لیے، صرف دیکھنے دکھانے کے لیے نہیں. لیکن اس میں منہمک ہو جانا اور اس اتنے عادی بن جانا کہ اس کے بغیر ہماری زندگی کا گزارا نہ ہو، اس کے بغیر ہم سوچنے سمجھنے کے عادی نہ ہو کہ اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہو سکتا ہے، یہ ایک مسلمان کی شان کے خلاف ہے، مروءت کے خلاف ہے. تو بہرحال کھانے پینے کے معاملے میں بھی اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے سنن ترمذی کی، سنن ترمذی میں کتاب صفت القیامہ، اس میں حدیث نمبر ہیں 2478، شیخ البانی رحمہ اللہ نے حسن قرار دیا ہے اس حدیث کو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ تجشع رجل عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صاحب نے ڈکار لی ہوئی. کیا کہا تھے کہ ابن عمر نے؟ حدیث کے راوی کون ہے؟ حدیث کے راوی کون ہے؟ عبداللہ بن عمر. کہا کہ تجشع رجل، رجلن کی معنی، رجلن کی معنی، ہاں ایک عام آدمی، کوئی بھی آدمی، سمجھ رہے ہیں نا؟ یہ صحابہ کا انداز، اللہ اکبر، صحابہ کا مزاج. یہ جہاں کسی آدمی کے تعلق سے کوئی بری بات ہوتی نا، کوئی ایسی ایسی غلطی ہو گئی ہو، نادانی ہو گئی اور نبی نے ڈانٹا ہو ان کو، صحابہ کا مزاج یہ حدیث بیان کرتے وقت کون ہی نام لے لیتے. یہ صحابہ کا مزاج ہے، پوری حدیث کھنگال کے دیکھ لیجیے آپ، پوری حدیثوں کا ذخیرہ اٹھا لیجیے، کوئی بھی حدیث اٹھا لیجیے آپ، لیکن چھوٹی سی بھی تعریف کی بات ہو تو کہہ دیتے ہیں کہ فلاں صحابی، نام لے لیتے. اللہ کے رسول نے ان کی تعریف کی، وہ کون ہے ان کا نام لے لیتے. ایک صاحب ہے وہ ان کا نام یہ تھا، اللہ کے رسول کی ایسی تعریف، نام لے لیتے باقاعدہ. لیکن جہاں ایسی کوئی بات ہو، آپ محدثین شرح کرتے وقت لکھتے ہیں کہ پوری حدیث کا ذخیرہ کھنگالا ہو، کون ہی نہیں معلوم ہوگا، ہرگز نہیں لیتے صحابہ نام. وہ وہیں کہتے ہیں نا، وہ صحابہ کا مزاج، جہاں عیب بتلانا ہو ہرگز نام نہیں لیتے. کسی بھی اس جگہ پر آپ اس کو پوائنٹ کو رکھ کر کے آپ کہیں بھی کوئی بھی حدیث کھول کے دیکھ لیجئے، اور آگے بھی جب بھی آپ کو حدیثیں سننا ہو، آپ نے اس سے پہلے حدیثیں میں سنی ہوں گی، آپ کو یہی ملے گا کہ ایک آدمی تھے، ان کے ساتھ ایسا حادثہ ہوا، نبی نے انہیں ڈانٹا، نبی نے ان کے ساتھ ایسا کہا. نہ کسی طور پر بھی نہیں لیتے صحابہ، یہ صحابہ کے اخلاق، ایسی تربیت کی اللہ کے رسول نے ان کو صلی اللہ علیہ وسلم. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ پورے حدیث کا ذخیرہ کھنگالنے کے بعد بھی وہ نام نہیں مل پاتا ہے. تو دیکھو تجشع رجل عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم،
تو اللہ کے رسول نے جب انہیں دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کف عنا شجاعت، تمہارے اس عمل کو روکے رکھو، ہمارے سے دور دور کرو اس عمل کو. اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم فإن أكثرهم شبعا في الدنيا أطولهم جوعا يوم القيامة، اس دنیا کے اندر جو سب سے زیادہ پیٹ بھرے لوگ ہوں گے وہ آخرت کے دن قیامت کے دن سب سے زیادہ بھوک کی شکار ہوں گے. بھوک کا بھی ایک عذاب دے گا اللہ، نعوذ باللہ من ذلك. لباس الجوع، قرآن کے الفاظ میں لباس الجوع یعنی بھوک کا لباس. لباس دیکھ رہے ہیں، جیسے لباس پہنتے ہیں کون سے رنگ کا ہے ہم کو معلوم، کیا پہنا ہے ہم کو وہ معلوم ہے کہ ہم جبا پائجامہ پہنے ہیں کہ ہم پینٹ شرٹ پہنے ہیں کیا پہنے ہیں، لباس بدلاتا ہے، لباس کا رنگ بدلاتا ہے. لباس اور جو بھوک کا لباس آدمی کو دیکھ کے پتا چلے گا بھوکا ہے آدمی، یعنی اس کی اس کمزوری کو اللہ واضح کرے گا، نعوذ باللہ اس کی کمزوری کو واضح کرے گا. ایسا نہیں کہ آدمی بھوکا ہے لیکن پتا نہیں چلا، نہیں، اس کی کمزوری کو واضح کرے گا اللہ، اس کا وہ گویا کہ لباس بن کے رہے گا وہ، نعوذ باللہ. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے بھی عذاب دے گا والعیاذ باللہ. یعنی جس طرح سے لوگ بس حلال حرام کی تمیز کیے بغیر، جن کا مقصد ہی کھانا ہے، صرف کھانا ہی اصل ہدف ہے اور زندگی کا اصل مقصد ہی کھانا ہے اور کوئی چیز نہیں، دوسری کسی چیز کی توجہ نہیں، بس ہوٹلوں ہی کے شکار ہو کے رہ گئے، بس دکانوں ہی کے شکار ہو کے رہ گئے، ایک غلط مزاج ہے. انسان کو یقیناً بھوک لگتی ہے، یقیناً کچھ ہونا چاہیے، اس کا تعلق آپ گھروں میں رکھیں، گھروں سے رکھ کر کے جو ہے اچھے انداز میں رہیں، لیکن جو ہے 24 گھنٹے صرف ہوٹلوں میں، کبھی بھی دیکھیں ہوٹلوں میں، یقیناً آپ نہیں ہوں گے، ہم نہیں ہوں گے، لیکن جو ہے وہ کون ہے، ہمارے ہی تو بھائی ہیں، وہ کس گھرانے کے افراد ہیں، ہمارے ہی تو ہیں، وہ کہاں سے تربیت ہوگی؟ اس کا ذہن بنانے کی ضرورت ہے. ہم ہمارے گھرانے کے افراد کو ذہن بنا سکتے ہیں کہ زندگی کا پورا مقصد آپ پاس ہوٹلوں میں رہیں، کچھ مشورے کرنا ہے ہوٹل ہی ملا لیا، مسجد میں کیوں بیٹھ کے مشورہ نہیں کر سکتے؟ مسجد کی نماز کے بعد بیٹھ کر کے آپ کے گھر کے مشورے مسجد میں کریں، آپ اجازت لیں، آپ مسجد کے ذمہ داران سے گھر میں بیٹھ کے کریں، اس کے لیے ہوٹل ہی کا انتخاب کیوں؟ سبحان اللہ، ہوٹل ہی میں بیٹھنا کیوں؟ ایسا کیا مزاج ہے، ایسی کیا خوبیاں ہیں اس میں؟ اس میں الگ سے پیسوں کا خرچ الگ ہوتا ہے، وقت کا خرچ الگ ہوتا ہے، دنیا جہاں کی باتیں ہوتی ہیں. یہ انتخاب کرنے کا جو مزاج ہے، یہ جو آدمی کی طبیعت پہ دلالت کرتی ہے کہ آدمی کس ٹائپ کا آدمی ہے، کس مزاج کا آدمی ہے، کیسی جگہوں کو پسند کرتا ہے. صحیح مسلم کی حدیث، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کو سب سے زیادہ ناپسندیدہ جگہ بازار ہے، اور وہاں ہم پورے معاملات وہاں ملتا ہے، اور ہم چھوٹی موٹی بات کے لیے اسی کی طرف لپکے، اسی کی طرف ہمارا شوق ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو آدمی کے مزاج پہ بھی بات جاتی ہے. ہم ہمارے مسائل کو گھر میں بھی حل کر سکتے ہیں، اس سے بہتر مسجد میں آ جائیں، مسجد سے پرمیشن لیں اور جو ہے بیٹھ کے حل کریں، ایک مزاج بنا لیں، تو آسانی سے بہت ساری چیزیں ہلکی ہو جاتی ہیں. یہاں آنے کے بعد آدمی کا ہو سکتا ہے دل میں اللہ کا خوف آ جائے، طبیعت میں آمادگی ہو جائے، پھر آدمی سے اور جگہ پہ جا رہا ہوں. یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ جو ہے صرف کھانے پینے کا مزاج جو ہم دیکھیں رمضان کے مہینے میں، افطاری میں ہوں، افطاری کے بعد ہوں، جو اس طرح کی چیزیں ہوں، اور اس طرح کے ہنسی مذاق کی ویڈیوز آنے لگے، نعوذ باللہ، ایک شریعت کا مذاق ہونے لگا ہے، والعیاذ باللہ. یہ سب بدترین چیزیں. ہمارا جو پڑوسی ملک ہے، میں اس میں دیکھ رہا تھا کہ ایک ٹی وی چینل میں ایک مستقل پروگرام چل رہا تھا کہ افطاری میں آپ کیا کیا کھا سکتے ہیں. یہ سبق دینے کی ضرورت نہیں ہے امت کو، یہ امت اس کے لیے نہیں پیدا کی گئی ہے، یہ کھانے پینے کی امت نہیں ہے. اب کیا کھائیں سحری میں؟ آپ دن بھر میں پیٹ میں آپ کو جو ہے بھوک کی احساس نہ ہو، اس کے لیے آپ کو سحری میں کیا لینا ہے؟ ہنسنے کی بات نہیں، نعوذ باللہ، یہ شیم کی بات ہے ہم لوگوں کے لیے. پھر روزہ کس چیز کا نام ہے؟ ایک عبادت ہے. تم چاہتے کیا ہیں؟ کس دنیا کے لوگ ہیں ہم لوگ؟ یعنی ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ہمارا زندگی کا مقصد کھانا پینا ہے، ہم اس ٹائپ کے لوگ نہیں ہیں، نعوذ باللہ. ہم کو ایسے سبق پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. بھوک پیاس ایک الگ چیز ہے، پھر تو وہ عبادت عبادت نہیں رہ گئی ہے. تو اس کا اہتمام ہونا چاہیے کہ رمضان میں جو عبادتیں ہیں اس پہ زیادہ ہماری توجہ ہو. کھانا پینا اس کے لیے ایک الگ چیز ہے، گھر میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، آدمی کھا ہی لیتا ہے، لیکن جس انداز میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے اس کے لیے اخبارات نسخے آتے ہیں، کیا کیا پڑھنے چاہیے افطاری میں، کیا کیا پڑھنے چاہیے سحری میں، کیسی ڈش ہونی چاہیے، اور خواتین اس میں دلچسپی لیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. زندگی کو بقدر ضرورت زندگی گزاریں، ضرورت کے حد تک پکا لیں، اور جو ہے اچھا بھی پکائیں، ایسا نہیں کہ ایسا معاملہ نہیں ہے، لیکن بس ایسا نہ ہو کہ ہم اس کے لوگ ہیں، اس حد تک ہی ہمارا مزاج ہے، اس حد تک ہی ہم سوچتے ہیں. دن بھر میں ہماری یہی مشغولیت ہے، ہماری مصروفیت کل ملا کے یہی ہے، ایسا نہیں معلوم ہونا چاہیے. ہم بازار کے افراد ہیں، ایسا نہیں معلوم ہونا چاہیے. یہ مزاج بدلنے کی ضرورت ہے. اس میں کیا نوجوان کیا بوڑھے سب ایک جیسے ہیں. عمومی طور پر نوجوان حضرات اس معاملے میں زیادہ سنجیدگی کا مظاہرہ کریں، اس معاملے میں جو ہے اچھے بنے،
ہم دوسرے لوگوں کے لیے نمونہ بنیں, ہم دوسرے لوگوں کے لیے اچھی مثال قائم کر کے جائیں, اور ہمارے بعد کی زندگی کے جو نوجوان آئیں گے ان کے لیے ایک اچھی چھاپ ہو کہ ہم سے پہلے جو نوجوان تھے ایسے نہیں تھے, ہم کیوں ایسے ہیں, ہم ان کے لیے بری مثال پیش کر کے نہ جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اچھائی پہ قائم رکھیں. تو اس معاملے میں کھانے پینے سے متعلق سلف کا ایسا مزاج تھا. آخر میں ایک اور بات وہ یہ ہے کہ رمضان سے مہینے سے متعلق جو سلف کا جو ہمیں بہت اچھے سے ایک یہ ملتا ہے, ان کا جو مزاج ملتا ہے وہ یہ کہ زبان کی حفاظت, بول چال میں تول تول کے بولنا, اور جو ہے جھوٹ سے بچنا عام دنوں میں بھی. ایسا نہیں کہ صرف رمضان میں جھوٹ سے بچا جائے, رمضان ہی میں ایسی بات نہیں ہے, بلکہ زیادہ تر جیسے قرآن کی تلاوت اچھائی میں زیادہ کرتے ہیں, عام دنوں میں جھوٹ سے جتنا بچتے ہیں اس سے کہیں زیادہ اور بچیں گے. مانا جیسے نیکیوں میں عام دنوں سے بڑھ کے زیادہ نیکیاں ہوتی ہیں, ویسے ہی ان دنوں میں برائیوں سے جیسا بچتے ہیں ان میں زیادہ بچنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ آدمی کے اندر جب خیر آتا ہے تو پھر برائیوں کے لیے چانسز کم رہتے ہیں, مواقع کم رہتے ہیں, تو وہ مانا ہے اس کا. تو اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے, بہت معروف حدیث ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, صحیح بخاری کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه, کہ جو شخص جھوٹ بولنے سے, جھوٹ جھوٹے صرف زبانی طور پر نہیں, زور کہتے ہیں بناوٹی چیز, جھوٹ کو بنا کے پیش کرنا, جھوٹی گواہی دینا, جھوٹی بل بنانا, سب اس کے اندر چیزیں آ جاتی ہیں. جھوٹ جھوٹ ہے اس کے کسی بھی قبیل سے آپ لے لیجیے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو جھوٹ چھوڑتا نہیں ہے اور جو جھوٹ بولنے سے متعلق جو عمل ہے یا غلط عمل ہے اس کو رمضان کے مہینے میں بھی نہیں چھوڑتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کو اس کی حاجت نہیں ہے کہ صرف دن میں وہ کھانا پینا چھوڑ دے, صرف کھانے پینا چھوڑ دے, صرف ایسے عمل کی اللہ کو ضرورت نہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, مصنف ابو شیبہ کی روایت ہے, روزہ صرف اس چیز کا نام نہیں ہے کہ صرف کھانے پینے سے چھوڑ دیں, وہ پیٹ کا معاملہ ہے, کھانے پینے کا معاملہ, ہماری آنکھ کا بھی روزہ ہے کہ ہم غلط نہ دیکھیں, ہماری زبان کا بھی روزہ ہے ہم جھوٹ نہ بولیں غلط نہ کہیں, تو ہمارے اپنی طبیعت اور مزاج کا بھی روزہ ہے کہ ہم کوئی غلط عمل نہ کریں. سبوں کی چیز کا نام ہے, صرف ایک ہی چیز نہیں. بلکہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کھانا پینے سے بھوکے رہنا بہت آسان ہے, بہت آسان ہے, اس کے لیے آدمی کو کھانا نہ بھی ملے نا تب بھی آدمی وقت ہوتا نکال لیتا ہے, اختیار بھی نہیں. آدمی کو صبح سے لے کر شام تک کھانا نہیں ملے کیا کرے گا, وہ کیا کرے گا, نہیں ملے گا تو نہیں کھائے گا, اتنی تو بات ہے نا, تو وقت تو نکل ہی جائے گا. اتنا کہا کہ اس سے کہیں زیادہ یہ ہے کہ آدمی اپنی زبان کی حفاظت کرے, جس کا کنٹرول اس کے اختیارات میں ہے, اپنی آنکھ کی حفاظت کرے, اپنے جسم کے دیگر اعضاء کی حفاظت کرے, تو یہ بہت اہم چیز ہو جاتی ہے. صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے, اللہ کے رسول نے تو یہاں تک کہا, ابو ہریرہ کی اس کے راوی رضی اللہ عنہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اصبح احدکم یوما صائما فلا يرفث ولا يجهل فان امرء شاتمه او قاتله فليقل انی صائم انی صائم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص روزی کی حالت میں صبح کرتا ہے تو اس کو چاہیے کہ فلا يرفث, یعنی بیوی سے ایسے کام انجام نہ دے جس کی وجہ سے اسے جمع تک کی نوبت آ جائے, پھر اس کے کنٹرول سے وہ چیز باہر ہو جائے, ایسے کام کرنے سے ہی وہ گریز کرے, پرہیز کرے, شوہر بھی بیوی بھی ساتھ میں ایسے کام نہ کرے جو نادانی کی ہو کسی بھی طور پر, مطلب کھانے پینے سے متعلق, بات چیت سے متعلق, جھگڑے سے متعلق, کسی طرح کا بھی کوئی فرق نہ پڑ جائے, ایسے بھی کام نہ کرے, اور ہماری طرف سے تو نہیں ہے لیکن سامنے والا کوئی ایسا شخص ہے جو ہمارے ساتھ گالی گلوچ پہ اتر آتا ہے, برائی سے پیش آتا ہے, چھیڑ چھاڑ کرتا ہے, یا جو ہے کچھ اور معاملے کی طرف ہمیں لے کے جاتا ہے, تو اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم آپ پیدوں کے بھی میں روزے دار ہوں, یعنی کیا مطلب میں یہ سب کام نہیں کروں گا, یہ جھگڑے سب مجھ سے نہیں ہوگی کیونکہ میں روزے میں روزے کی حالت ہوں, اگر سامنے والا اس کے اتر بھی آ جائے, یعنی اس حد تک اللہ کے رسول نے منع کیا صلی اللہ علیہ وسلم, خود ہی آگے بڑھ کے کرے تو بہت دور کی بات, سامنے والا کر بھی لے تو ہم خود ہی اپنے آپ کو بچائیں, یہاں تک اللہ کے رسول نے تلقین کی صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہمارے احادیث کی روشنی میں سلف کا بڑا عجیب معاملہ تھا
کہ جابر رضی اللہ عنہ کی ایک اثر ملتا ہے, لیکن محدثین نے اسے ضعیف قرار دیا ہے, اس وجہ سے کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے جو سلیمان ابن موسیٰ ایک راوی ہیں, گو کہ ثقہ راوی نہیں ہو, لیکن وہ جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے ان کی لکھا نہیں, ان کا زمانہ نہیں پائے وہ, تو منقطع روایت ہو. لیکن بات یہ تھی کہ اس میں یہ تھا کہ کہا کہ اگر آپ روزہ رکھیں تو آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کے کان کا بھی روزہ ہے, آپ کی زبان کا بھی روزہ ہے, آپ کی آنکھ کا بھی روزہ ہے, اور جھوٹ اور دیگر گناہوں سے بھی بچیں, اور یہاں تک کہا کہ رمضان کے مہینے میں اپنے خادموں کا بھی خیال رکھیں, یعنی انہیں ان کی بوجھ سے بڑھ کر کے طاقت, ان کی بوجھ سے بڑھ کر کے کام کاج نہ اپنا دیں ان کو, اس لیے کہ وہ بھی روزے کی حالت میں ہیں, جتنی وہ طاقت سے کر سکتے ہیں ان کی بھی اپنی عبادتیں ہیں, ان کا بھی روزہ ہے, ان کی بھی تلاوت قرآن کا وقت ہے, تو دیکھیں کہ وہ کس حد تک کام کرنے کے قابل ہیں, کتنے نشیط ہیں, کتنی ان کے اندر یکسوئی ہے, کتنی وہ آمادگی کے ساتھ کام کر سکتے ہیں, اس لیے کہ وہ خود ایک تو روزے سے ہیں, نماز پڑھنے کا انہیں بھی شوق ہوگا, کچھ ذکر و اذکار چلتے پھرتے بھی ہو سکتے ہیں, لیکن تلاوت کے لیے وہ بیٹھ کے پڑھنا چاہتے ہوں گے, کچھ اور کام بھی وہ کرنا چاہتے ہوں گے, ان کے لیے بھی آرام کی ضرورت ہوگی, اس سے ہٹ کر کے وہ کچھ کر سکتے ہیں تو وہاں ان سے وہ کام کروا لیں, اس کے بعد جو خیر ملے گا اللہ کی غیبی مدد آئے گی, ہم محسوس کریں گے اس کو, ایسا نہ ہو کہ ہم ہماری زندگی سے متعلق سوچیں کہ مجھے تو آرام کی ضرورت ہے, مجھے تو یہ ہے, مجھے تو وہ ہے, اور وہ کوئی مشن نہیں ہے, وہ بھی انسان ہے, اس کا خیال رکھا جائے, ہم اپنے چھوٹوں سے متعلق, اپنے ماتحتوں سے متعلق خیر کا معاملہ کریں گے, رفق کے ساتھ پیش آئیں گے اور نرمی کے ساتھ پیش آئیں گے, تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ساتھ نرمی کا معاملہ رکھے گا, ہمارے ساتھ معاملہ درست ہوگا, تو ہمارے جو کام کاج ہوں گے وہ اللہ تعالیٰ کسی اور طور پر کروا لے گا, کروا دے گا اللہ تعالیٰ کسی اور طرح سے انتظام کروا دے گا, تو اس بات کا بھی لحاظ کرنے کی ضرورت ہے کہ جابر رضی اللہ عنہ کے کہنے کے مطابق کہ اپنے خادموں کے ساتھ بھی ایسا کوئی معاملہ نہ ہو کہ جسے وہ مشقت کے ساتھ کریں, جسے وہ پریشان ہو جائیں, جسے دل ہی دل میں وہ سوچے کہ یہ کام تو میں نہیں کر پاتا, تو ان کے ساتھ بھی یہ معاملے کو روا رکھنے کی ضرورت ہے. اور جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جب تم روزوں کی حالت میں ہو تو پتا چلے کہ آپ پورے وقار کے ساتھ رہیں, پوری سکینت آپ پہ ہو, باوقار زندگی گزاریں, ولا تجعل یوم فطرک ویوم صیامک سواما, یعنی تمہارے روزے کی حالت میں اور تمہارے عام دنوں کی حالت میں دونوں برابر ہو جائیں ایسے مت رہو, یعنی پتا چلے کہ فی الحال تو میں روزے کی حالت میں ہوں, میرے اندر ایک وقار رہے, میں ایک طرح سے جو بہترین حالت میں رہوں, یعنی ایک تقوی اور نور جو ہے میرے جسم سے چھلکے, اور پتا چلے کہ میں فی الحال رمضان کے مہینے میں گزار رہا ہوں, رمضان کا مہینہ گزار رہا ہوں, اس کا جو ہونا چاہیے. آخر میں بات جو ہے ایک بات بتلا کر کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں, وہ یہ ہے کہ عام دنوں سے بڑھ کر کے ان میں وقت کا بہت اہتمام کرنا چاہیے, وقت کا پورا لحاظ کرنا چاہیے, اس مہینے کو صرف گھومنے پھرنے میں, کھانے پینے میں وقت نہ گزاریں, جس کو عید کے کپڑے لینے ہوں عید کے کپڑے, عید کے دن نئے کپڑے پہننا یہ ہمارے فرائض میں سے نہیں ہے, یہ ہمارے واجبات میں سے نہیں ہے, ایسا کوئی ضروری نہیں ہے کہ عید کے دن ہم نیا کپڑا پہنیں, اللہ نے دیا ہے تو ضرور پہنی, لیکن ہمارے واجبات میں سے نہیں ہے. آپ صحابہ کی سیرت پڑھ کے دیکھو, دنیا کے معزز لوگ, دنیا کے بہترین لوگ, ہو سکتا ہے زندگی میں کپڑے انہیں پہننے کو نصیب ہوا ہو نہ ہوا ہو اچھا کپڑا, لیکن فی الحال تو عزت کے لباس میں ہے, فی الحال تو عزت کی روزی کے ساتھ ہو, فی الحال تو جی میں جو آ رہا ہے وہ کھا رہے ہیں, ایک دم بہترین زندگی میں, با عزت زندگی گزار رہے ہیں, اللہ کی جنت میں ہے اور اللہ کی نعمتیں کھا رہے ہیں, زندگی جیسے بھی چلی گئی ہوگی, لیکن رمضان میں اگر عید کے کپڑے پہننے کا اتنا ہی اگر شوق ہے تو آج ہی خرید لیں, رمضان ہی میں کیوں, کیوں رمضان میں آخری راتیں ہماری بازار میں گزرتی ہیں, کیوں بازار میں گزرتی ہیں بتلائیے, میں واللہ کہہ رہا ہوں, اس کو آپ عملی زندگی میں لائیے, ہم اور آپ سب مل کر کے, اور جہاں ماں باپ ہیں وہ سوچیں اس معاملے میں کہ تکلف نہ کریں, اپنی آمدنی کا خیال رکھیں, جتنی ہیں اتنی ہی زندگی گزاریں, ضروری نہیں کہ ہر سال رمضان کے مہینے میں نئے کپڑے پہننے, خود بھی آپ بھی سب بھی کو بچوں کو ایسے فرائض میں سے نہیں, بیوی ہیں بچوں, اگر بڑے ہیں بچے سمجھدار تو انہیں سمجھائیں, شعور دلائیں کہ ہمیں نئے کپڑے پہننے کی کوئی حاجت نہیں, کوئی ضروریات میں سے نہیں ہے, بچوں کو جو ہے سمجھائیں اس بات کو کہ باپ پر بوجھ نہ ڈالیں, اور بچوں کے اندر بھی اگر کچھ ہیں ان کی عقل ہے شعور ہے کچھ عمر آ گئی ہے تو وہ بھی سمجھیں, وہ بھی مطالبہ نہ کریں اپنے ماں باپ سے کہ ہمیں اپنے نئے کپڑے سلاؤ نئے جوتے سلاؤ ایسے, اور کچھ لوگ تو ایسے کپڑے پہنتے ہیں عید کے دن جو صرف عید کے دن ہی پہننے کے قابل ہوتے ہیں, عام دنوں میں نہیں پہن پاتے, کپڑے ضائع کرتے, بزرگ خرچ کرتے ہیں, ایسے کپڑے پہنیں جو آپ دوسرے دن بھی پہن سکیں, اتنی شو بازی اور اتنی نمائش, کچھ لوگ ٹیبل سنا کے کپڑے پہن کے آتے ہیں, بتا رہا ہوں میں, عجوبہ ہے یہ لوگ.
نعوذ باللہ. کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ جوکر بن کے آ رہے ہیں، اپنی عزت خود ہی کھو رہے ہیں. یہ غلط طریقہ ہے. سنجیدگی کے ساتھ رہیے، بہترین زندگی گزاریے، اور گھر کی خبر ہم کو ہمارے گھر کی خبر ہے. ایسے بوجھ اپنے نفس میں نہیں ڈالنا چاہیے. ہنسنے ہنسانے کی حد تک نہیں بتاؤں میں آپ کو، دکھ کی بات نہیں. اب ایسے بازاروں کو ایسے مت بھرائیے. ہماری خواتین کو کیوں بھیجتے ہیں ہم رمضان کے مہینے میں؟ یہ صرف درس کی حد تک ہو گئی ہے بات. کم از کم اتنا تو نہیں ہو سکتا کہ جتنے لوگ سن رہے ہیں وہ تو کم از کم کر لیں. ہم آج ہی نمٹ لیں یا کپڑے نہ ہی لیں، چلو سوال میں سے نہ لیں. رمضان کے مہینے کو کم از کم جو ہے ایسے وقت برباد نہ کریں بازار جا کر کے. کھانے پینے کے نام پر بازار، اور آخری عشرے میں تو سبحان اللہ جہاں رحمتوں کا نزول زیادہ ہوتا ہے پورا بازار کھچاکھچ بھرا رہتا ہے. اور یقین سب کے بارے میں اللہ ہم سے نہیں پوچھے گا، لیکن جتنی ہماری طاقت ہے ہم نے آپ کو بتلائے اور آپ نے سنا، اور اللہ سب سے پہلے مجھے عمل کی توفیق دے، آپ کم از کم اس معاملے میں سوچیں. ہم کہیا کر لیں کہ ہم رمضان کو جو ہے بازار سے نہیں بھریں گے. جو معاملہ ہے نمٹیں گے وہ ابھی نمٹ لیں گے. یا کھانے پینے کا جتنا معاملہ ہے، افطاری کا سحری کا، جتنا ہو سکے ہم دن میں کچھ کر کے کر لیں گے، اور آخری اشیاء زیادہ تر عبادتوں میں لگائیے. پھر ایسا نہیں ہونا چاہیے معاملہ کہ پورے بازار صرف مسلم خواتین سے، اور فحاشی نعوذ باللہ. یعنی جو ایک متقی بننا چاہتا ہے اس کا بھی تقویٰ چلا جاتا ہے. کبھی کسی خاتون کا تقویٰ، کبھی کسی مرد کا تقویٰ، ہم ایک دوسرے کے لیے تقویٰ بگاڑنے کے سبب بن رہے ہیں. اور جو ہے یعنی اخلاق آدمی کے خراب ہو رہے ہیں، آدمی کی ذہنیت خراب ہو رہی ہے، سوچ خراب ہو رہی ہے، دل خراب ہو رہے ہیں. آخری اشیاء کی بات کر رہا ہوں، جہاں بھی نیک بننا ہے وہاں زیادہ بگاڑ پیدا ہوتا ہے. یہ غلط صورت حال ہے اور آخری درجے کی گندگی بھی. اور کبھی کبھار تو نعوذ باللہ عیسائیوں اور دیگر عیدوں میں وہ فحاشی نظر نہیں آتی، یا ان کے برابر فحاشی نظر آتی ہے ہماری عیدوں میں. یہ سب جو ہے بدلنے کی ضرورت ہے، دلوں میں تقویٰ پیدا کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے اللہ مجھے متقی بنائے، تقویٰ ہمارے دل میں آئے، اور جو باتیں آپ کو سنائی جا رہی ہیں ہم سب مل کر کے نیک بنیں، اور اپنے وقت کی حفاظت کریں، وقت کا صحیح استعمال کریں. اللہ تعالیٰ جو باتیں ہم لوگوں نے سنی ہیں اس کو طاقت کے بہتر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.